أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. كافها يا عين صاد. اس کے صحیح معنی کا علم تو اللہ اس کے رسول کو ہے. اس کے بارے میں تفصیل سے میں کئی دفعہ گفتگو کر چکا ہوں. ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ. ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ. ذکر کرو, یہ ذکر ہے. ذکر رحمت ربک, تیرے رب کی رحمت کا, تیرے رب کی رحمت کا ذکر ہے. عبدہ اپنے بندے پر, زکریہ اس کے بندے پر, یعنی اپنے بندے پر جو اس کا نام زکریہ تھا. قاف ہا یا عین صاد, ذکر ہے اس رحمت کا جو تیرے رب نے اپنے بندے زکریہ علیہ السلام پر کی. اِذْ نَادَى رَبَّهُ نِدَاءً خَفِيًّا. اِذْ, جب, نادا, اس نے ندا دی, اس نے صدا دی, اس نے پکارا, اردو میں بھی کہتے ہیں. اِذْ نَادَى, جب اس نے پکارا, رَبَّهُ اپنے رب کو, جب زکریہ علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا, نداءً ایسی پکار, خفیہ چپکے چپکے جو تھی, خفیہ خفیہ, جس طرح رازداری سے کوئی بات کسی سے کرتا ہے. ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداءً خفیہ. حضرت زکریہ کی بات شروع ہو رہی ہے. یہ حضرت ہارون کے خاندان میں سے تھے. بنی اسرائیل کا نظام کہانت اس طرح چلتا تھا کہ ان حضرت یعقوب کی اولاد کے 12 قبیلوں کے اندر تو اس نظام کو پورا ملک تقسیم کر دیا گیا. ہاں, 13واں قبیلہ جو تھا بنی لاوی کا, لاوی بن یعقوب, یہ گھرانہ جو ہے یہ مخصوص ہو گیا مذہبی معاملات کے اندر خدمت کرنے کا. اس خاندان کے اندر بھی جو مقدس میں جو جلاتے تھے, بخور کو جلانا اور اس کی خوشبوئیں پہنچانا, یہ جو کام تھا یہ حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان کا حصہ رہا. ان کے ایک فرد ہیں حضرت زکریہ, جو کہ اس وقت اس خدمت کو سر انجام دے رہے تھے. اس کہن کی بات ہو رہی. قاف ہا یا عین صاد, ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ, اپنے بندے کا ذکر ہے. اے ذکر ہے اس رحمت کا جو تیرے بندے نے, تیرے رب نے اپنے بندے زکریہ پر کی تھی. اس نادا ربہ, جب انہوں نے پکارا اپنے رب کو, ندا ان خفیہ, چپکے چپکے جب پکارا. قال رب انی وهن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیہ. قال, کہا, ربی, قال قول سے ہے ربی, جب زیر لگا دی تو یہ کہ معنی خود بخود پیدا ہو گیا, آواز پیدا ہوگی, ربی, اے میرے رب, انی, انا, پھر چھوٹی یہ لگ گئی, انی, بے شک میں ہوں, وہانا, وہانا کمزور ہو گیا ہے, واو ہا نا سے, ناصر ینصر اس کا باب ہے, وہانا یہانو کہتے ہیں کمزور ہو جائیں. العزم, یہ العزم یعنی ساری ہڈیاں, منی میری, یعنی میرے جسم کی ساری ہڈیاں تو کمزور ہو چکی ہیں.
واشتعل، واو کے معنی اشتعل، اشتعل راس اشتعال ہے، اردو میں استعمال کرتے ہیں، پھیل گیا ہے. راسو، راس کہتے ہیں سر کو. اشتعل راسو شیبا، یہ کلمہ شابا یا شیبو شیبن، شابا یا شیبو شیبن کہتے ہیں. دربا یدربو دربن کے وزن پر سفید بالوں والا، سفید بالی میرے میرے سر میں چھا گئی ہے، پھیل گئی. یہ بہت ہی خوبصورت ادبی تعبیر ہے بوڑھا ہو جانے کے لیے، میں بوڑھا ہو گیا ہوں، ہڈیاں میری رہ گئی ہیں. انہوں نے چپکے چپکے عرض کی، اے پروردگار میری ہڈیاں تک گھل گئی ہیں، بڑھاپے سے بڑھاپا سر میں بھڑک اٹھا ہے، سفید بال سارے چھا گئے ہیں. وَلَمْ أَكُنْ بِدُعَائِكَ رَبِّي شَقِيًّا، وَلَمْ وَوْ کے معنی اور، لَمْ مضارع سے پہلے آتا ہے اور ماضی کے معنی دیتا ہے، آخری حرف کے اوپر جزم دیتا ہے، تو اکن کے آخر پہ جزم آ گئی. اب ترجمہ ہم اس کا کریں گے ماضی میں، وَلَمْ أَكُنْ نہیں تھا، بِدُعَائِكَ آپ کی، بھی آپ سے دعا مانگنے سے، میں نہیں تھا، دُعَائِكَ آپ سے مانگنے پر، ربی اے میرے رب، شکیہ. شکیہ کہتے ہیں شین کاف واو سے یہ کلمہ نکلتا ہے، سمع یسمو کے باب پر شقیوا یشقو کہتے ہیں مشقت اور سختی کو، نہ اس کے دوسرے معنی ہیں نہ مراد ہو جانا، نہ آپ کی دعا کے بعد تو نہ میں کبھی نہ مراد ہوا ہوں، ایک معنی نہ مراد بدبخت، ایسے ہی معنوں میں یہ استعمال ہوتا ہے، اور جو سست اور سختی کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے، تو ایک معنی وہ بھی ہے. تو یہاں پر ہم اس کے معنی کریں گے، اے پروردگار میں کبھی تجھ سے دعا مانگ کر نامراد نہیں ہوا، بھی دعائے کا آپ کی دعا، آپ سے دعا مانگ کر، لم اکن نہیں ہوا کبھی شقیہ کبھی بھی نامراد. وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِن وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا فَهَبْ لِي مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا. وَإِنِّي خِفْتُ، ہاں ایک مسئلہ ہے، وہ اور انی، بے شک میں ہوں، خِفْتُ خافا یہ خافو ڈرنا، خفتو میں ڈر گیا ہوں، خفتا تو ڈر گیا ہے، خفتی اے تو ایک مونس ڈری، خافت وہ ایک مونس ڈری. الموالیہ، موالی کہتے ہیں جو پیچھے رہ جانے والے لوگ ہوں، جو میرے کام کو سنبھالنے والے ہیں، مولا کی جمع ہوتی ہے موالی، جو پیچھے کام کرنے والے ہوتے ہیں، انتظامات کو سنبھالنے والے ہوتے ہیں. یہ جو میں کام کر رہا ہوں نا کاہن کا، یہ جو میں کام کر رہا ہوں بخور کا، یہ کرنے والے اس لیول کے لوگ نہیں رہ گئے، میری قوم کے لچھن تو جانتا ہے. انی خفت الموالیہ، میں ان سے ڈرتا ہوں، من ورائی میرے پیچھے، من سے ورا سمت کا نام ہے پیچھے، اور امام کہتے ہیں سامنے کو، دائیں کو کہتے ہیں یمین کو، بائیں کہتے ہیں شمال کو، تو ورائی آخر پہ یہ لگے میرے پیچھے، یعنی میں اگر دنیا سے چلا جاتا ہوں تو میرے پیچھے، میری قوم کے اندر تو ایسے لوگ نہیں ہیں اس پائے کے. وکانت، وہ اور کانت، کانا کا مطلب ہونا، کانت مونس کے لیے آ گیا ہے کہ مونس ہے امراتی میری بیوی، امرا کہتے ہیں عورت کو، میری عورت یعنی میری بیوی ہے. آکرن اقر یا کورو اکرن،
یہ دو معنوں میں آتا ہے، ایک تو درخت کی جڑ، درخت کو جڑ سے کاٹ دینا، چوپائے کو اس کی ٹانگوں سے کاٹ دینا، ایک تو معنی یہ ہے۔ دوسرے معنی یہ ہیں بانجھ ہونا، اور جب بانجھ ہو جاتا ہے اس سے بھی نسل کٹ جاتی ہے۔ وکانت امراتی، وہ اور کانت ہے امراتی میری بیوی، عاقرن وہ تو بانجھ ہے، فحبلی فا پس حب عطا کر، اردو میں کہتے ہیں ہبا کرنا، عطا کرنا، فحبلی لام کے لیے یہ، یعنی اس کے اندر ہبا کا کلمہ جب استعمال کرتے ہیں، انکساری دیکھیے، یہ بغیر استحقاق کے مانگنا ہے، وہ حبلی نہ معاوضہ نہ استحقاق، بس عطا کر دے، وہ حبلی مجھے عطا کر دیجیے، من لدن کا، من سے لدن کہتے ہیں پاس قریب نزدیک، کاف مخاطب کے لیے آ گیا، اپنی جناب سے، اپنے پاس سے، اپنے قریب سے عطا کر دیجیے، ولی یا میرا کوئی ولی۔ فرمانے لگے کہ اے پروردگار، میں کبھی آپ سے دعا مانگ کرنا مراد نہیں رہا، مجھے اپنے پیچھے بھائی بندوں کی برائیوں کا خوف ہے۔ وکانت امراتی آکرن، اور میری بیوی بانجھ ہے، فحب لی من لدنک ولیا، اور تو مجھے اپنے فضل خاص سے ایک وارث عطا فرما دے۔ یرثنی ویرث من آل یعقوب وجعلہ رب رضیا، یرثنی وہ میری وراثت کرے، مجھے میری چیزوں کو اپنی وراثت میں لے لے، وہ یرثو اور وراثت میں لے، من آل یعقوب اور حاصل کرے وراثت آل یعقوب کی، یعنی آل یعقوب کی یہ وراثت ہے کہ وہ یہاں پر یہ دینی کام کرے۔ واجعلہ وہ اور اجعل، جعل بنانا، اجعل بنا دے ہو اس کو، تو درخواست کر رہے ہیں کہ اجعل بنا دے اس کو ربی، اے میرے رب اسے بنا دے رضیا، جس سے تو راضی ہو جائے، وہ جو تیرا پسندیدہ ہو ایسا بنا دے۔ اپنی اولاد کے لیے دعا کر رہے ہیں، وہ میری وراثت لے، اور انبیاء کی وراثت تو علم ہوتا ہے، وہ میرا علم لے، اور آل یعقوب کا یہ کام جو اس کو نصیب ہوا ہے کہ مقدس میں جا کر، مقدس مقام پہ جا کر وہ بخور جلائے اور ان چیزوں کو ادا کرے، یہ کام کرنے کے لیے اسے چن لے، اور ایسا بنا دے رب اسے کہ تو اس سے راضی رہے، پسندیدہ انسان ہو جائے۔ واجعلہ ربی راضیا، جس سے راضی ہو جائے۔ یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیا، یا زکریا، یا زکریا، اے زکریا، انا بے شک، نہ ہم، نبشرو کا، بشرا یبشرو تبشیرن، خوشخبری دینا، نبشرو ہم بشارت دیتے ہیں، کاف آپ کو، بی غلام، ایک غلام کے ساتھ، یعنی ہم آپ کو ایک غلام کی، ایک بیٹے کی، ایک لڑکے کی بشارت دیتے ہیں، انا ہم ہی دیتے ہیں بشارت آپ کو، بی غلام، ایک لڑکے کی، اسمہ، اسم نام ہو، اس کا نام ہوگا یحییٰ، اس کا نام یحییٰ ہوگا۔ یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، اے زکریا، اللہ نے دعا سنی اور فرمایا ہم آپ کو بشارت دیتے ہیں ایک بیٹے کی، اس کا نام یحییٰ ہوگا۔ لم نجعل له من قبل سمیا، لم نہیں،
نہ جل، نہیں بناتے ہیں یا بنائیں گے لہو اس کے لیے، من قبل اس سے پہلے، اس سے پہلے ہم نے نہیں بنایا، لم لگ گیا ہے تو ہم ترجمہ کریں گے ماضی میں، ہم نے نہیں بنایا اس کے لیے من قبل اس سے پہلے سمیع اس کا کوئی ہم نام۔ اسم کہتے ہیں نام کو، اور سمیع کا کلمہ جو استعمال کیا تھا کہ کسی کے نام پر نام، ہم نام نہیں بنایا، سین واو سین میم واو سے یہ کلمہ نکلے گا۔ آپ مجھے اپنے فصل خاص ایک وارث عطا کر دیں جو میرا بھی وارث ہو اور آل یعقوب کا بھی کی میراث بھی پائے، اور میرے پروردگار آپ اس کو ایک پسندیدہ انسان بنا دیں۔ جواب آیا، اے زکریہ، ہم تجھے ایک لڑکے کی بشارت دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہوگا، ہم نے اس نام کا کوئی آدمی اس سے پہلے پیدا نہیں کیا، اس کے نام پر کوئی دوسرا نام نہیں، اس سے پہلے کوئی اس نام کا آدمی پیدا نہیں ہوا۔ قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا۔ قال ربي أني يكون أنى يكون، قال تو کہا ربی، اے میرے رب۔ یہ خوشخبری سننے کے بعد پھر ایک بات آئی جو انسان کے دماغ میں آتی ہے، ربی، اے میرے رب، انا کہاں سے ہے؟ یہ کلمہ انا، اس کے معنی ہوتے ہیں کہاں، انا اور انا کے معنی بے شک ہیں، لیکن چھوٹی یہ کے ساتھ اگر آئے گا کلمہ اور شد اسی طرح ہو، انا کہاں ہے یکون ہونا، لی میرے لیے غلام، میرے لیے غلام بیٹا کیسے ہو سکتا ہے، وکانت وہ کے معنی اور، کانت اور ہے، امراتی میری بیوی تو، آکیرا میری بیوی تو بھانج ہے، بیوی بھانج ہے تو بیٹا کہاں سے ہوگا؟ ایک سوال آیا، اللہ کہتے وقد بلغت، واو کے معنی بلکہ آگے کہتے ہیں وقد اور یقیناً، بلغت میں پہنچ گیا ہوں، من الکبری من سے الکبری بڑھاپے میں، عتیا حد سے گزر گیا، اتنی میری عمر ہو گئی ہے۔ یہ کلمہ عین تا اور واو سے نکل، عطا یا تو، عطا یا تو عتین یعنی حد سے گزرا ہوا، میں تو عمر کے لحاظ سے بڑھاپے میں حد سے گزر گیا ہوں، بیوی میری جو ہے وہ بانج ہے، تو کہاں سے ہوگا وہ بیٹا؟ قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا۔ تو اللہ جواب دے، قال كذلك، اسی طرح ایسا ہی ہوگا، کہ اللہ کے لیے یہ مخلوق کی قدرت کی چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ سوچے کہ اسباب ہیں کہ نہیں، اللہ کے لیے کن فیکون کی قوت ہے، وہ کہتے ہیں تو ہو جاتے، تو اسباب کی اللہ کو ضرورت نہیں ہوتی۔ اگر یہ بات سمجھ آ جائے تو ساری توحید سمجھ آ جاتی۔ خالق ذالک، تو اللہ جل شانہ ارشاد فرمایا اسی طرح ہوگا، قال کہا ربو کا، ہوا قال ربو کا، آپ کا رب کہتا ہے، ہوا علیہ مجھ پر، اللہ کا مطلب پر، یہ چھوٹی جو ساتھ لگ گئی ہے دو یا کو، جو یا متکلم کیا ہے اس کو، اس کے اوپر آ کر کٹھا لکھ دیا، اس کے لیے یہ اوپر جز شد لگا دی ہے، پڑھتے بھی ہم ایسے علی یا دو یہ پڑھتے ہیں، علی یا مجھ پر، حینن ہے واؤن سے، ہانا یہون، ناصرا ینصرو اس کا باب ہے، ہانا یہون ہونن آسان ہے، میرے لیے یہ کام مشکل نہیں ہے، اور اس کے ایک معنی ذلیل بھی ہوتے ہیں لیکن یہاں پر اس کے معنی آسان ہے۔ وہ علیہ حینن، یہ میرے لیے بہت آسان ہے،
قال ربك هو علي هين وقد خلقتك. وہ کے معنی اور قد کا مطلب یقین ابھی تم اور تمہاری بیوی تو ہو نا. وقد خلقتك خلق اس نے پیدا کیا. خلقت میں نے پیدا کیا, کاف مخاطب کی علامت آ گئی. وقد خلقتك اور یقیناً یقیناً میں نے پیدا کیا تم کو, من قبل من سے قبل اس سے پہلے, ولم تکن وہ کے معنی اور لم نفی کے لیے آتا ہے, ماضی کے معنی دیتا ہے, تے جو لگی ہے یہ تو مضارع کی علامت ہے, آخر پہ نون تھا, لم کی وجہ سے نون بھی حذف ہو گیا ہے. اصل میں کلمہ تھا لم تکن, تو لم کی وجہ سے وہ نون حذف ہو گیا, جزم جہاں آنی تھی اس نے نون کو حذف کیا. لم تکو ولم تکو اور تم نہیں تھے, کانا یکون سے تکون ہونا اور وہ حذف ہو گئی. ولم تکن شیئا تم تو کوئی چیز نہیں تھے, پہلے تو تمہاری کوئی حیثیت نہیں تھی, کوئی چیز نہیں تھے, ہم نے تمہیں پیدا کر دیا تھا. قال رب اجعل لی آیہ قال آیتک الا تکلم الناس ثلاث لیال سویا. قال رب اجعل لی آیہ, اچھا یعنی اللہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو اس وقت تمہیں پیدا کر دیا جب تم کوئی شے نہیں تھے, اب تو تم بھی ہو, تمہاری بیوی بھی ہے, میں حکم دے گوں تو یحییٰ پیدا ہو جائے گا. قال ربی تو حضرت زکریہ فرماتے ہیں ربی اے میرے رب, اجعل لی اجعل بنا دے, لی میرے لیے آیا میرے لیے کوئی آیت بنا دے, مجھے کوئی نشانی بتا دے کہ ایسا ہوگا. قال كذلك قال ربك هو علي حين وقد خلقتك من قبل ومن قبل ولم تكن شيئا. جواب ملا ایسا ہی ہوگا, تیرا رب فرماتا ہے کہ یہ تو میرے لیے ایک ذرا سی بات ہے, آخر اس سے پہلے تجھے پیدا کر چکا ہوں جبکہ تو کوئی چیز نہ تھا. زکریہ نے کہا پروردگار میرے لیے کوئی نشانی مقرر کر دیجئے. قالا کہا آیا تو کا تمہاری نشانی یہ ہے اللہ, یہ کلمہ اللہ جو ہے دراصل ان جمع لا, ان کے لا نہیں, اللہ یعنی کہ نہیں, تکلمہ کہ تو گفتگو کرے گا, اللہ تکلمہ تو گفتگو نہ کرے گا, الناس لوگوں کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ تو بات چیت نہ کرے گا, ثلاثہ واحد اثنین ثلاثہ ثلاثہ تین, لیال تین راتیں, لیلہ کی جمع ہے لیال, ثلاثہ لیال لیلہ کہتے ہیں رات کو, تین راتیں بات نہ کر سکے گا, سبیہ برابر, سویا یسوا سوا ان برابر برابر ہونا, درمیان میں ہونا ان سب معنوں میں آتا ہے, اور سویون فعلون کے بدن پر درمیان میں ہونا دن, یعنی اللہ تکلم الناس ثلاث لیال سویا تو برابر تین راتیں کوئی گفتگو نہ کرے گا. فرمایا تیرے لیے نشانی یہ ہے کہ پہم تین دن لوگوں سے بات نہ کر سکے گا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. فخرج فپس خرج پس وہ نکلا, على قومه على پر قومه اس کی قوم پر, وہ نکلا اپنی قوم پر یعنی اپنی قوم کے سامنے آئے, من المحرابی محراب سے نکل کر اپنی قوم کے سامنے آئے, فاوحا پھر اس نے اشارہ کیا, اوحا کا مطلب اشارہ ہوتا ہے نا, اشارے سے کوئی بات کہنا, فاوحا الیہم ان کی طرف اشارہ کر کے کہا, ان کہ سبحو کہ تسبیح بیان کرو,
وہ الف جمع کی علامت، کہ تم سب اللہ کی پاکی بیان کرو، اللہ کو ہر عیب سے خالی قرار دو. ان سبحو بکراتن، بکرا کہتے ہیں دن کے ابتدائی حصے میں، صبح سویرے بھی، وعشیہ اور رات کو بھی. عشیتن، عشیون کی اس کی جمع ہے، جب رات تاریک ہو جاتی ہے اس وقت عشاء کا وقت ہو جاتا ہے، رات کے ابتدائی حصے میں بھی. چنانچہ وہ محراب سے نکل کر اپنی قوم کے سامنے آئے، فخرج علی قومہ من المحراب، محراب کہتے ہیں وہ اونچا کمرہ جو عام سطح سے بلند ہو، وہاں پہ اعتکاف کرنے والے، اللہ سے لو لگانے والے لوگ الگ بیٹھ کے عبادت کرتے ہیں. تو اس کمرے سے وہ نکل کر، اس محراب سے نکل کر اپنی قوم کے سامنے آئے، اور اشارے کے ساتھ، کیونکہ اب وہ بات نہیں کر سکتے تھے، تین دن تک تو انہوں نے بات نہیں کرنی تھی، تو اشارے سے ان کو ہدایت کی کہ صبح و شام تسبیح کرو، اللہ کی پاکی بیان کرو. یا یحیی خذ الکتاب بقوۃ وآتیناہ الحکم صبیا. یا یحیی، پھر جب یحیی آئے تو انہیں کہا، اے یحیی خذ الکتاب بقوۃ، خذ پکڑو، الکتاب اس کتاب کو، بقوت پوری قوت کے ساتھ پکڑو. خذ الکتاب، الکتاب اس وقت جو نازل ہوئی ہے کتاب، اس کو تم مضبوطی سے پکڑ لو. وآتیناہ الحکم، وآتینا اور ہم نے دے دیا اس کو حکم، حکم کہتے ہیں نبوت کو، حکم کہتے ہیں حکمرانی کو، حکم کہتے ہیں سلطہ کو. سبیا، سبی کہتے ہیں جب وہ لڑک پن ہو، سبی فعل ان کے وزن پر ہے، صفت ہے لڑک پن، حالت لڑک پن میں ہی ہم نے اسے بچپن ہی میں حکم سے نوازا. وحنانا من لدنا وزکاتا وکان تقیا. وحنانا، وہ کے معنی اور، صرف حکم سے ہی نہیں نوازا، وحنانا وہ کتاب دی، نبوت دی، اور کہا حنانا، حنان اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں محبت کے لیے، مہربانی اور شفقت کے لیے استعمال ہوتا ہے، حنا یحنو کہتے ہیں، حنانا اس میں ذات ہے شفقت اور مہربانی. من لدن، من سے لدن پاس قریب نزدیک، نہ ہم سے، یعنی اپنے جناب سے، اپنے پاس سے ہم نے مہربانی بھی اسے عطا کر دی، وزکاتن اور پاکیزگی بھی عطا کر دی، حکم شفقت اور محبت اور پاکیزگی عطا کر دی. وکان تقیہ، اور زبردست بات یہ کہی چوتھی بات، کہ تقیہ وہ متقی اور پرہیزگار تھا. یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے انہیں دیکھ کر اس دنیا میں بھیجا، ہم نے اسے بچپن ہی میں حکم سے نوازا، اپنی طرف سے اس کو نرم دلی اور پاکیزگی عطا کی. یہاں پہ جو حکم دیا ہے، کہا گیا کہ حکم دیا، یہاں اسے میرا قوت فیصلہ، بچپن میں ہی قوت فیصلہ وہ عطا کر دیا، قوت اجتہاد جو بڑے بڑے علم کے بعد بھی نصیب کم لوگوں کو ہوتا ہے، وہ قوت اجتہاد حضرت یحییٰ کو بچپن میں عطا فرما دی. تفقہ فی الدین، معاملات میں صحیح رائے کو قائم کرنے کی صلاحیت، اور اللہ کی طرف سے معاملات میں فیصلہ دینے کا اختیار تک دے دیا، یہ سارے اختیارات دے دیا، اور کہا کہ اس کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو، اس کے مطابق ہی فیصلے کرنے ہیں. اور حنان کا کلمہ جو ہے، یہ تو بالکل اسی طرح جس طرح ہم اردو میں ممتا کہتے ہیں، شفقت اور محبت ایک غائب درجے کی، اور پھر پاکیزگی، اتنی چیزیں عطا فرما دی.
وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا وَبَرًّا اور نیکی بِالْوَالِدَيْهِ بے کے ساتھ والدیہ اپنے والدین کے ساتھ حضرت زکریہ اور ان کی اہلیہ ان کے لیے نیکی وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا اور نہیں تھا وہ کے معنی اور لم لگ گیا ہے نفی کرے گا اور ماضی میں کرے گا یکن کلمہ ہے وَلَمْ يَكُنْ اور نہیں تھا وہ جَبَّارًا کوئی جبار کوئی سختی کرنے والا عصیہ اور نہ ہی وہ عصی تھا گناہگار تھا نافرمان تھا وہ بڑا پرہیزگار اپنے والدین کا حق شناس وہ جبار نہ تھا اور نافرمان نہ تھا وسلام علیہ یوم ولد ویوم یموت ویوم یبعث حیا وسلام علیہ واو کے معنی اور سلام اور سلامتی ہو علیہ اس پر یوم ولد اس دن پر سلامتی جس دن وہ پیدا ہوا سلام ہو اس دن کو جس دن وہ پیدا ہوا وہ یوم یموت اور اس دن کو بھی سلام جس دن وہ فوت ہوگا وسلام و یوم یموت وہ یوم یبعثو وہ اور یوم اس دن بھی یبعثو وہ محبوس کیا جائے گا دوبارہ اٹھایا جائے گا حیا دوبارہ زندہ کر کے اٹھا لیا جائے گا اللہ اکبر سلام اس پر جس روز کے وہ پیدا ہوا اور جس دن وہ مرے اور جس دن وہ زندہ کر کے دوبارہ اٹھایا جائے گا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ إِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ وَاذْكُرْ اور یاد کرو فِي الْكِتَابِ کتاب میں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس کتاب کے اندر قرآن حکیم میں ذکر کرو ان کا وَاذْكُرْ یاد کرو فی الکتاب ہی اس کتاب میں بیان کرو مریم حضرت مریم کا تذکرہ بھی از جب انتبذت یہ انتبذا یا انتبذو انتبازن یہ باب افتعال ہے جہاں اہتمام کے ساتھ کوئی چیز کی جاتی ہے ویسے تو نبذا یا انبذو نبذن کہتے ہیں کسی چیز کو الگ کر دینا پھینک دینے کے معنوں میں بھی نبذا پھینک دیا ان معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے لیکن یہ باب افتعال پہ جب ہے تو اہتمام سے الگ کر دینا یعنی گوشہ نشین ہو جانا اس یاد کرو اس وقت لمحے کو انتبذت وہ مریم تا لگ گیا مونس کی علامت کے طور پہ انتبذت وہ مونس اس نے گوشہ نشین اختیار کر لی اہتمام کر کے وہ الگ ہوگی من اہلیہ اپنے اہل سے مکانن شرقیہ مکانن اس جگہ پر جو شرقیہ جو شرق کی طرف ہے یعنی مشرق کی طرف اس نے مشرق کی گوشے میں وہ جا کے گوشہ نشین ہو گئی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کتاب میں مریم کا حال بیان کرو جبکہ وہ اپنے لوگوں سے الگ ہو کر شرقی جانب گوشہ نشین ہو گئی تھی فَاتَّخَذَتْ مِن دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا فَاتَّخَذَتْ اور اس نے پکڑ لیا تھا اس نے بنا لیا تھا اخذ کرنا تو بار بار ہم پڑھ رہے ہیں پکڑنا لینا بنا لینا فاخذت من دونہم حجابا من دونہم ان کے سوا حجابا حجاب پردہ کر لیا تھا گوشہ نشین ہو گئی تھی اور پردہ ڈال کر ان سے چھپ کر بیٹھی تھی
یعنی جبکہ وہ اپنے لوگوں سے الگ ہو کر، اپنے اہل خانہ سے الگ ہو کر شرقی جانب گوشہ نشین ہو گئی تھی اور پردہ ڈال کر ان سے چھپ بیٹھی تھی۔ فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا، پس ارسلنا، رسال کر دیا ہم نے، بھیج دیا ہم نے، الیہا اپنی طرف سے، روحنا اپنے روح کو، یعنی یہاں پہ کلمہ جو روح استعمال ہوا ہے وہ فرشتے کے لیے، اپنے فرشتے کو بھیج دیا، اپنی روح کو بھیج دیا۔ فتمثل، جو فرشتے نے روپ دھار لیا، تمثیل کر دی، لہا اس کے لیے، وہ جو فرشتہ تھا اس کو نظر آیا، بشرن ایک انسان کی طرح، اس نے تمثیل کی ایک انسان کی، یعنی وہ انسان کے روپ میں ان کے سامنے آیا، سویہ برابر برابر مکمل طور پہ وہ ایک انسان کے طور پہ ان کے سامنے آیا۔ اس حالت میں ہم نے اس کے پاس اپنی روح کو یعنی فرشتے کو بھیجا اور وہ اس کے سامنے پورے انسان کی شکل میں نمودار ہوا۔ اب دیکھیے کہ حضرت مریم ایک اعتکاف کے لیے الگ پردہ ڈال کے بیٹھی ہوئی ہیں، تو حضرت اللہ جل شانہ ایک فرشتے کو بھیج دیتے ہیں اس کے پاس، اور وہ فرشتہ انسان کی صورت میں آتا ہے۔ قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا۔ قالت، تو دیکھ کے ڈری، تو قالت کہا، انی اعوذ، سب سے پہلے عورت جس بات کا ڈر محسوس کرتی ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کہیں اس کی عزت کو خراب نہ کرے کوئی، تو اسی کے پہلے دعا مانگتے ہیں، یعنی کہ مجھے قتل کر دے گا نہیں، سب سے پہلی جو عورت کو ہوتا ہے کہ اس کی عزت کا معاملہ ہے۔ انی اعوذ، تنہائی میں ایک مرد آ گیا ہے، انی اعوذ، میں پناہ مانگتی ہوں، بالرحمانی، رحمان کی پناہ مانگتی ہوں، من کا، تجھ سے، ان کنتا، ان اگر کنتا، اگر تم ہو، تقیہ، اگر تم کوئی متقی ہو، تو میں تمہیں، تم سے اپنے رحمان کی، اللہ کی پناہ مانگتی ہوں۔ مریم یکا یک بول اٹھی، قالت انی اعوذ بالرحمن منک، مریم بول اٹھی کہ اگر تو خدا ترس، ان کنت تقیہ، اگر تم خدا ترس ہو، تو میں تجھ سے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں، میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں۔ قال انما انا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا۔ قال، تو فرشتے نے کہا، انما، بے شک بے شک، انا، میں ہوں، رسول ربک، میں رسول ہوں، بھیجا ہوا ہوں، پیامبر ہوں، ربک، تمہارے رب کا، ایسے نہیں آ گیا، ڈرو مت، میں تو تمہارے رب کا بھیجا ہوا ایک نمائندہ ہوں۔ تو فرشتے نے کہا، میں تو تیرے رب کا ایک فرستادہ ہوں، میں تو بھیجا ہوا ہوں، لأحب لکی، لام کے لیے، احبا، کہ میں ہبا کر دوں، دے دوں، لکی، لام کے لیے، کاف مخاطب کی علامت ہے، تمہارے لیے، غلامن، بیٹا، زکیہ، جو پاکیزہ ہو۔ تو فرشتے نے کہا، میں تو تیرے رب کا فرستادہ ہوں، اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ تجھے ایک پاکیزہ لڑکا دوں، لِأَحْبَ لَكِ، کہ میں تمہیں عطا کر دوں،
غلامن ایک بیٹا، زکیہ جو پاکیزہ ہو، پاکیزہ بیٹا دینے کے لیے آئے ہوں۔ قالت انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اک بغیا۔ قالت، تو حضرت مریم نے کہا، انا، انا کہاں، یکون لی غلام، کانا تھا، یکون ہوتا ہے یا ہوگا، لی میرے لیے، کانا یکون ہے لی میرے لیے غلام، غلام کہاں سے ہوگا میرے لیے بیٹا، ولم اور نہیں، یمسسنی نہیں مس کیا، نہیں چھوا بشرن کسی بھی بشر نے، یمسسنی مجھے نہیں چھوا، لم کی وجہ سے ماضی میں ترجمہ کریں گے، لم یسن یمسسنی مجھے نہیں چھوا بشرن کسی بشر نے، ولم اکو اور نہیں ہوں میں، اکن کا نون حذف ہو گیا، ولم اکن اور نہیں ہوں میں بغیا، نہ تو میں باغی ہوں، نہ میں تو اللہ کی نافرمان۔ مریم یکا یک بول اٹھی، اگر تو خدا ترس آدمی ہے تو میں تجھے رحمان کی پناہ مانگ، تجھے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں۔ تو اس نے کہا، میں تو تیرے رب کا فرستادہ ہوں، اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ تجھے پاکیزہ لڑکا دوں۔ مریم نے کہا، میرے ہاں کیسا لڑکا ہوگا، امتحان بھی دیکھیے اللہ کیسے کیسے لیتا ہے، عورت کے لیے اس سے بڑا کوئی امتحان نہیں ہو سکتا۔ مریم نے کہا، میرے ہاں کیسے لڑکا ہوگا جبکہ مجھے بشر نے چھوا تک نہیں، اور میں کوئی بدکار عورت نہیں ہوں، کیسے ہو جائے گا؟ قالت، انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اکن بغیا۔ قال كذلك قال ربك هو علی هین ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا۔ قال كذلك، اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ ایسا ہی ہو، کیونکہ اللہ کے نزدیک یہ مادی چیزیں کوئی حیثیت نہیں رکھتی، وہ تو کن فیکون کی حیثیت رکھتی۔ ابھی تو تم ہو نا، عورت تو ہو نا، مرد نہیں ہے جس نے تجھے چھوا ہے، ہم نے تو آدم کو بغیر ماں اور بغیر باپ کے پیدا کیا تھا۔ کالا کذالک، اسی طرح، ایسا ہی ہوگا۔ قالا، کہا ربو کا، اس نے کہا کہ تیرا رب، ہوا، قال ربک، تیرے رب نے کہا ہے، ہوا علیہ، مجھ پر ہے، حین، میرے لیے ہی آسان ہے، یہ میرے لیے آسان ہے، بہت ہلکا ہے۔ ولی نہ جعلہ، واو کہ میں نے اور لام کے لیے، نہ جعلو، جعلا، یا جعلو، نہ جعلو، تجعلو، بار بار ہم پڑھ رہے ہیں اور ہماری زبان میں استعمال ہونے والے کلمہ ہے، وَلِنَجْعَلَهُ آیَتًا، تاکہ بنا دیں ہم آیَتًا، نشان، لِلنَّاسِ، لوگوں کے لیے، جو لوگ مادہ پرست ہیں، جو مادے پہ اعتماد رکھتے ہیں، انہیں پتہ ہو کہ ساری قوتیں اللہ نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں۔ لنجعل آیۃ للناس، نشانی بنا دے لوگوں کے لیے، دو لام آ جائے تو اس کے معنی کے لیے، ناس لوگ، و رحمتن، ناس کا کلمہ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، عوام الناس، عامۃ الناس، و رحمتن، اور رحمت، منا، ہم سے۔ فرشتے نے کہا، ایسا ہی ہوگا، تیرا رب فرماتا ہے ایسا کرنا میرے لیے بہت آسان ہے، حینن، اور ہم اس لیے کریں گے،
وَلِنَجْعَلَهُ، ہم اس لیے یہ کریں گے، اس لڑکے کو لوگوں کے لیے نشانی بنائیں، یہ جو تیرے ہاں بیٹا پیدا ہوگا اس کو ہم لوگوں کے لیے نشانی بھی بنائیں اور اپنی طرف سے ایک رحمت یہ بنا کر بھیجیں۔ وَقَانَ أَمْرًا مَقْدِيًّا، وَقَانَ اور ہے، أَمْرًا ہے امر، حکم، مَقْدِيًّا یہ کلمہ، قَدَا يَقْدِي یہ تو ہم نے بار بار پڑھا ہے، فیصلہ کرنا، اور جب یہ کلمہ اس میں مفعول بن کے آتا ہے، یہ جب یہ کلمہ مقدی ان جو ہے، قدا یقدی، قدا ان اصل میں تو ہے فیصلہ کرنا، یہ میم والے کے معنوں میں آ گیا، شروع میں جو لگ گیا اس کے معنی ہو جائیں گے کہ جس کا فیصلہ طے شدہ ہے، اس کا فیصلہ کیا ہوئے، کانا امرن مقدیا، یہ تو فیصلہ ہو چکا ہے، اب تو بیٹا آئے گا، یہ کام ہو کے رہنا ہے۔ اس لڑکے کو لوگوں کے لیے نشانی بنائیں، وَلِنَجْعَلَ آیَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِنَّا، اور اپنی طرف سے رحمت بنائیں، وَكَانَ أَمْرًا مَقْدِيًّا، اور یہ کام تو ہو کے رہنا ہے۔ اب دیکھیے سارے کلمات تو ہماری زبان میں ہی استعمال ہونے والے ہیں، کوئی کلمہ ایسا نہیں ابھی تک آیا جس کے لیے سوائے نابز آ کے، کہ وہ جو عربی میں استعمال ہوتا ہے اردو میں نہیں استعمال ہوتا، کوئی کلمہ نہیں آیا، اتنا آسان۔ فَحَمَلَتْهُ فَانْتَبَذَتْ بِهِ مَكَانًا قَصِيًّا، فَحَمَلَتْهُ، تو فَحَمَلَتْ تو پھر اس کو حمل ہو گیا، حَمَلَتْ ہُو، مریم کو اس بچے کا حمل گا، اس نے اس بچے کو پیٹ میں اٹھا لیا، فانتبذت، وہی کلمہ انتبذ، یا انتبذ، انتبذت، انتبذت، اہتمام کے ساتھ وہ دور چلی گئی، بھی اس کے ساتھ، اپنے حمل کے ساتھ ہی وہ دور چلی گئی، مکانا قصیا، اس جگہ پر جو دور تھا، ہم کہتے ہیں نا مسجد اقصی، دور کی مسجد، زیادہ دور کے لیے کلمہ استعمال ہوتا ہے، کسا یکسو، کسون، دور ہونا، اور قصیاً، بہت دور، بچے کو، حمل کو ساتھ لے کر وہ دور جا کے گوشہ نشین ہو گئی، مریم کو اس بچے کا حمل رہ گیا، اور وہ اس حمل کو لیے ہوئے دور کے مقام پر چلی گئی۔ فَأَجَاءَهَا الْمَخَاضُ إِلَى جِذْعِ النَّخْلَةِ قَالَتْ يَا لَيْتَنِي مِتُّ قَبْلَ هَذَا وَكُنْتُ نَسْيًا مَنْسِيًّا۔ فَآجَاهَا، فَپَسْ آجَا، آگیا، جا آنا، الٹا کے کہتے ہیں ہم، آ گیا ہا اس پر، المخادو، مخاد، ماخدہ، یمخادو، مخادن، ماخدہ، یمخادو، مخادن کہتے ہیں درد زے کو، پھر آ گیا وہ وقت جب کہ درد زے ہو گیا، فجا آہا مخادو، جب وہ درد زے کا وقت آیا، الی جزء نخلۃ، تو ایک درخت، جس کہتے ہیں تنا، درخت کے، کسی درخت کے بھی تنے کو کہتے ہیں، لیکن ساتھ آ گیا نخلہ، نخل کہتے ہیں کھجور کا درخت، پہلا کلمہ نکرہ ہے، دوسرا کلمہ معرفہ ہے، ترجمہ کرتے ہوئے کا کے کی کا اضافہ کریں گے، کھجور کے درخت کے تنے کے پاس، الی کی طرف، یعنی زچکی کی تکلیف نے اسے کھجور کے درخت کے نیچے پہنچا دیا۔ قالت، اس لمحے پر کہا، یہ امتحان کے وقت عورت کے اوپر ایک عجیب وقت آتا ہے، عفت ماں بیٹیوں کو جان کا خطرہ نہیں، عزت اور بدنامی سے ڈرنا، دیکھیے، قالت یا لیتنی، تو کہتی ہیں یا لیتنی، کاش،
मित्तु कबला हाजा, इससे पहले मैं मर गई होती। कहलत, तो उन्होंने कहा, या लैतनी, हज़रत मरियम फरमाती हैं काश के, मित्तु उर्दू का कलमा है मरना, मित मौत, मित्तु मैं मर गई होती, कबला इससे पहले, हाजा इससे पहले के बच्चा हो और उसको लेकर मैं अपने कबीले में जाऊं, इससे पहले के वो बदनामी हो, नेकी की ज़िंदगी गुजारने के बाद अगर ये बदनामी आए तो इससे अच्छा है मुझे मौत आ जाए। हाजा व कुंतु, और मैं हो गई होती नसीयन, जो भूल चुकी होती, मनसिया कहते हैं जिसे भुला दिया गया हो, इसमें मफूल है मनसिया मफूल, जिसे भुलाया हुआ हो, तो मैं मनसियन भूली हुई चीज़, नसीयन भूल, नसीयन कहते हैं, मनसियन कहते हैं भुलाई हुई चीज़, और नसीयन भूली हुई चीज़, मैं भूली बसरी कोई बात हो चुकी होती, मुझे कोई जानता ना होता। वो कहने लगी, काश मैं इससे पहले मर जाती और मेरा नामो निशान मिट जाता और मुझे कोई ना जानता होता। فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا فناداها فپس ناداها پھر پکارا من تحتها اس کے نیچے سے من تحتها اس کا ألا تحزني ان کے لا نہیں تحزني ते आ गया मोनस के मुजारे की अलामत, हुजन करना, मलाल करना, दुख करना उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, नी या जो लगा है आखिर पे, ये मोनस को पुकारने के लिए कहा जाता है। अला तहज़नी, ए औरत जिससे हम मुखातब हैं, तू ना हुजन कर, ना मलाल कर, कद जाल रब्बू की, कद उस फरिश्ते ने ये कहा कि कद जाला रब्बू की, तेरे रब ने बना दिया, तहता की तह नीचे, काफ तुम्हारे, तुम्हारे नीचे बना दे सरिया, ये कलमा सरिया से रे या से निकलेगा, इसकी जमा होती है असरिया, सरियन की जमा असरिया कहते हैं चश्मे को, सरिया कहते हैं छोटी नदी को, एक छोटी सी नदी है जो तुम्हारे पास से बह रही है। وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطَ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا وَهُزِّي وَهَزَّ يَهُزُّ هَزَّن کہتے ہیں کسی چیز کو ہلانا، حرکت میں دینا، هُزِّي یا لگ گیا، हुक्म जब दिया जाता है कि किसी औरत को बात की जाती है तो उसके लिए छोटी ये लगाते हैं बहुज़ी, तो हलाओ हरकत दो इलई का अपनी तरफ, बेजिस इन इस तने को, अन्नखला बेजिस इन नखला, नखला के यानी खजूर के दरख्त तने को अपनी तरफ हलाओ, तुस्सा की तू तो गिरा दी जाएंगी, अलई का आप पर, रतबन रतबन कहते हैं खजूर को, जनिया जो पकी हुई खजूरें होंगी वो ऊपर से टपक पड़ेंगी। फरिश्ते ने पाइंती वाली साइड से उसको पुकार कर कहा, गम न कर, तेरे रब ने तेरे नीचे एक चश्मा रवां कर दिया है और तू ज़रा इस दरख्त के तने को हला, तेरे ऊपर ताज़ा खजूरें टपक पड़ेंगी। अब ये भी एक मौजज़ा है, औरत हलाती है तो ऊपर से खजूरें टपक पड़ती हैं, वरना खजूर का तना तो सख्त होता है, वो हिलता नहीं, कहा तू ज़रा हला, हज़्ज़ी जो कुव्वत है। ف
فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فقولي فا بس کل کا مطلب کھاؤ اور کلی تم عورت ہو اس لیے کہتے ہیں اے عورت پھر تم کھاؤ واشربی اور پیو اشرب پیو چھوٹی یہ لگ گئی ہے اے عورت تم پیو بکرری کر یا کرو کرن ہم نے پہلے بھی پڑھا ٹھنڈک اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں آنکھوں کی ٹھنڈک بکر آئینن آنکھوں کی ٹھنڈک یعنی فکلی وشربی وکری عینا کھاؤ پیو اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک دو فاما فا پس اما پس یا تو تراینا را یرا آخر پہ نون جو ہے وہ تو سکیلا کے لیے ہے تراینا یقیناً دیکھیں گے من البشری اگر تو دیکھے تراینا اگر تو دیکھے من البشری کسی بشر کو احدن کسی ایک بشر کو بھی دیکھے فقولی تو اسے کہو فا پس قولی اسے کہو انی نذرت للرحمن صوما انی بے شک میں نظر تو میں تو نظر مان رکھی ہے للرحمن رحمان کے لیے صوما آج کے دن فلن پس نہیں اکلمو کلما اس نے کلام کیا یکلمو وہ کلام کرتا ہے یا کرے گا تکلمو تم کلام کرتے ہو یا کرو گے اکلمو میں کلام کرتی ہوں یا کروں گے نکلمو ہم کلام کرتے ہیں یا کریں گے ولن اکلما میں کلام نہیں کروں گی الیوم آج کے دن انسیا کسی بھی انسان سے فَإِمَّا تَرَيَنَّ مِنَ الْبَشْرِ اگر تم دیکھو کسی بھی بشر کو احدن کسی ایک بھی بشر کو دیکھو فَقُولِ إِنِّي نَظَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَمْ أُكَلِّمْ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا پھر اگر کوئی آدمی تجھے نظر آئے تو اس سے کہہ دے کہ میں نے رحمان کے لیے روزے کی نظر مانی ہے اس لیے آج میں کسی سے نہ بولوں گی فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ قَالُوا يَا مَرْيَمُ لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيًّا فَآتَتْ بِهِ قَوْمَهَا فَآتَتْ آتا یاتی آنا آتت وہ عورت آئی یعنی مریم آئیں بِهِ اس کے ساتھ اپنے بچے کے ساتھ آئیں قومہا اپنی قوم کے پاس فآتت بہ قومہا تو آئی اپنے قوم لوگوں کے پاس تحملہ اس کو اٹھائے ہوئے قالو تو سارے مجمع نے کہا قوم نے کہا یا مریم اے مریم لقد جئتی لقد یقیناً یقیناً لام بھی یقیناً کے لیے قد بھی یقیناً کے لیے جئتی تو آئی ہے شیئن جئتی تو لے کر آئی ہے شیئن فریا فرا یا فری فرن کہتے ہیں حیران کن بات کو حیران کن بات تو لے کر آ گئی ہے پھر وہ اس بچے کو لیے اپنی قوم میں آئی لوگ کہنے لگے مریم یہ تو نے بڑا ہی پاپ کر ڈالا یہ تو مدہوش کر دینے والی بات ہے تیرے جیسی پاکیزہ عورت غیر شادی شدہ اور اس کے پاس بچہ یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا یا اخت ہارون اے ہارون کی بہن ما کانا ما نہیں کانا تھا ابوکی تمہارا باپ امرأ مرد
सोवन, ना तो वो बुरे मर्द थे, वह माँ कानत, और नहीं थी, कानत थी उम्मू की, तुम्हारी अम्मी बगिया, कोई बागी थी। फिर वो इस बच्चे को लिए हुए अपनी कौम में आई। लोग कहने लगे, ए मरियम, ये तो तूने बड़ा पाप कर डाला। ए हारून की बहन, न तेरा बाप कोई बुरा आदमी था और न तेरी माँ ही कोई बदकार औरत थी। فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ قَالُوا كَيْفَ نُكَلِّمُ مَنْ كَانَ فِي الْمَهْدِ صَبِيًّا فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ جب لوگوں نے ایسی بات کہی تو حضرت مریم نے فَأَشَارَتْ اشارہ اسے ایک مرد نے اشارہ کیا اشارت اسے ایک عورت نے اشارہ کیا فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ اس کی طرح اپنے بچے کی طرف اشارہ کیا کالو تو انہوں نے کہا بستی کے لوگوں نے کہا کیفا نکلمو کیفا کیسے نکلمو ہم کیسے کلام کریں من کانا من جو ہے من جو کون کانا ہے فی المہدی جو ابھی گود میں ہے مہد کہتے ہیں گہوارے کو جہاں بچہ آرام کرتا ہے ابھی تو وہ گود میں ہے سبیا نابالغ بچہ ہے چھوٹا سا بچہ ہے قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا قال انی عبد اللہ تو بچہ خود ہی بول اٹھا انی بے شک میں ہوں عبد اللہ میں اللہ کا بندہ ہوں حضرت مریم نے بچے کی طرف اشارہ کر دیا لوگوں نے کہا ہم اس سے کیا بات کریں جو گہوارے میں پڑا ہوا ایک بچہ ہے بچہ بول اٹھا انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں اتانی عطا کرنا دینا نی الکتاب اس نے عطا کیا مجھے کتاب وجعلنی واکمانی اور جعلا بنایا نی مجھے نبی یا اور مجھے نبی بنایا حیائیہ کی طرح بچپنی میں اور یہاں تو ابھی وہ گود میں ہیں اتانی الکتاب اس نے مجھے کتاب عطا کی ہے وجعلنی اور مجھے بنا دیا ہے نبی یا بچہ بول اٹھا میں اللہ کا بندہ ہوں اس نے مجھے کتاب دی اور نبی بنایا وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا اور مجھے بابرکت بنایا ہے مجھے فائدہ مند بنایا ہے أَيْنَمَا كُنْتُ میں جہاں بھی رہوں أَيْنَمَا كُنْتُ جہاں بھی میں ہوں میری وجہ سے تمہیں فائدہ ہی ہو میں بابرکت بنا کر بھیجا گیا ہوں وہ اوسانی اور مجھے نصیحت کی گئی ہے بالصلاتی نماز کی مجھے اوسانی مجھے وصیت کی گئی ہے نی مجھے بالصلات نماز کی والزکا اور زکوٰۃ کی ما دمت حیا ماں جو دم تو میں جب تک ہوں ماں دم تو ماں دامہ کہتے ہیں جس پہ زوال نہ ہو ماں دم تو ہی یا جب تک میں زندہ ہوں ہی زندہ ایک تو مجھے نماز اور زکاة کا حکم دیا گیا ہے اس کی پابندی کا کہا گیا ہے جب تک میں زندہ ہوں وَبَرًّا بِوَالِدَتِي وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا برن اور میں نے نیکی کرنی ہے بِوَالِدَتِي اپنی والدہ کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے اپنی والدہ کے ساتھ اس کا مجھے حکم دیا گیا ہے وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا اور وہ اور لم نہیں يَجْعَلْنِي نہیں وہ بناتا یا بنائے گا اس نے بنایا یعنی لم کی وجہ سے ماضی میں ترجمہ کریں گے ویسے تو مضارع ہے
لم یجعلنی، اس نے نہیں مجھے بنایا جبارن، کوئی جبار شقیہ کوئی سختی کرنے والا نامراد، ایسا نہیں بنایا. جب تک میں زندہ ہوں اپنی والدہ کا حق ادا کرنے والا، اس نے سلوک کرنے والا، اور مجھ کو جبار اور شقی نہیں بنایا. والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا. والسلام علی، سلامتی ہو مجھ پر، مجھ پر بھی سلام، یوم ولدت، جس دن میں پیدا ہوا ہوں، وہ یوم اموت، اس دن پر بھی سلام جس دن میں فوت ہو جاؤں گا، وہ یوم ابعث جب میں دوبارہ اٹھا لیا جاؤں گا، بعث یبعث بعثاً، ہم نے بار بار پڑھا ہے حیا، جب میں دوبارہ اٹھا لیا جاؤں گا، مجھول ہے یعنی اللہ دوبارہ مجھے زندہ کر کے اٹھا لیں گے. سلام ہے مجھ پر جب کہ میں پیدا ہوا اور جب کہ میں مروں اور جب کہ زندہ کر کے اٹھایا جاؤں، مجھ پر اللہ کی سلامتی. ذَلِكَ عِيسَى بْنُ مَرْيَمَ قَوْلَ الْحَقِّ الَّذِي فِيهِ يَمْتَرُونَ. ذَلِكَ عِيسَى بْنُ مَرْيَمَ، یہ ہیں عیسیٰ ابن مریم، مریم کے بیٹے حضرت عیسیٰ ہیں جو نبی اللہ ہے. قول الحق الذی فیہ یمترون، قول الحق، یہ حق قول ہے، یہ سچا قول ہے. الذی، جو کہ فیہ، جس میں تم، یمترون، مرا یمری مریتن، کہتے ہیں نا شک میں مبتلا ہو جانا، امترا یمتری امتراءن، یہ باقاعدہ اہتمام کر کے شک کرنا، یمترون، تم باقاعدہ اہتمام کر کے جس میں شک کر رہے ہو، یہ ہے عیسیٰ ابن مریم، اور یہ اس کے بارے میں وہ سچی بات ہے جس میں لوگ شک کر رہے ہیں. ما كان للہ ان يتخذ من ولد سبحانه اذا قضى امرا فانما يقول له كن ماں کانا للہ، ماں نہیں، کانا ہے، للہ اللہ کے لیے، ان کے، یتخذا کہ وہ پکڑے، من والدن وہ لے وہ بنائے، من والدن کوئی بیٹا، سبحانہ پاک ہے اس کی ذات. اللہ کا یہ کام نہیں ہے، ماں کانا للہ ان یتخذا کہ وہ کسی کو بیٹا بنائے، وہ پاک ذات ہے. اس قدا، اس اذا، جب، اذا قدا، جب اس نے فیصلہ کر دیا امرن کسی کام کا، فانما یقول، فپس انما، بے شک وہ، یقول، وہ کہتا یا کہے گا، لہو اس کے لیے، کن، ہو جا، فیکون، وہ چیز ہو جاتی. اور وہ جب کسی بات کا فیصلہ کر لیتے ہیں، اذا قضى امرا فانما يقول له، تو وہ کہتے ہیں اس چیز کو کہ ہو جا، اس کو یقول له کن، اس کو کہتے ہیں ہو جا، فیکون، فا کا مطلب بس، یہ مضارع کے علاوہ باقی کون کا مطلب بھی ہوتا ہے ہونا، اور بس وہ ہو جاتی ہے. یہ ہے عیسیٰ ابن مریم، اور یہ ہے اس کے بارے میں وہ سچی بات جس میں یہ لوگ شک کر رہے ہیں. اللہ کا یہ کام نہیں ہے وہ کسی کو بیٹا بنائے، وہ پاک ذات ہے، اور وہ جب کسی بات کا فیصلہ کرتا ہے تو کہتا ہے کہ ہو جا، اور بس وہ چیز ہو جاتی ہے. وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هذا صراط مستقيم. وان الله ربي وربكم، اور انا، بے شک ہے اللہ، اللہ بے شک ہے اللہ تعالی، ربی میرا رب، وربکم اور تمہارا رب، فاعبدوه
पस एबद इबादत कर, अलिफ अमर के लिए आ गया, आबादा उसने इबादत करी, एबद इबादत कर, एबदू तुम सब इबादत करो, लेकिन ज़मीर लग जाने की वजह से दूसरा जो हर्फ होता है वो हज़्फ हो जाता है, तो अलिफ यहाँ पे हज़्फ हो गया। फअबुदूहू तो तुम सब उसकी इबादत को। हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम, हाज़ा ये है सिरात रास्ता, और रास्ते की सिफ्त क्या है? मुस्तकीम। दो कलिमात साथ साथ आ गए, दोनों नकरा हैं, दोनों के ऊपर आखिर पे एराब एक जैसे हैं, तो दूसरा कलमा पहले कलमे की सिफ्त होता है। रास्ते की सिफ्त यह है कि वो मुस्तकीम है, सीधा रास्ता है। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा था, ए मेरे रब, अल्लाह मेरा रब है, अल्लाह इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम, अल्लाह मेरा रब भी है और तुम्हारा रब भी, बस तुम उसकी बंदगी करो, यही सीधी राह है। فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم فاختلف الأحزاب فاختلف فبس اختلف اختلاف کر لیا اردو میں استعمال ہونے والا کلمہ ہے الاحزاب حزب کی جمع احزاب اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں گروہوں نے مختلف جماعتوں نے گروہوں نے اختلاف کر لیا من بینہم من سے بینہم ان کے درمیان تو مختلف لوگوں نے آپس میں اختلاف کر لیا مگر مختلف گروہ باہم اختلاف کرنے لگے فویلن پس ویلن بربادی ہے ہلاکت ہے ویل کے معنی پنجابی میں برائی کے ہی ہوتے ہیں فویلن بربادی ہے برائی ہے ہلاکت ہے للذین ان لوگوں کے لیے کافر جنہوں نے کفر کیا من مشہد معائنے کا دن مشہد یوم عظیم ایک عظیم دن کا مشاہدے کا کہ وہ دیکھیں گے معائنہ کریں گے ایک عظیم دن کا جس نے اس بات پہ کفر کیا ان کے لیے انکار کیا ان کے لیے ہلاکت ہے سو جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے وہ وقت بڑی تباہی کو ہوگا جب ایک بڑا دن دیکھیں گے جب ایک بڑے دن کا معائنہ کریں گے مشہد معائنہ کرنا اسمع بهم وابصر یوم یأتوننا لیکن الظالمون اليوم فی ضلال مبین اسمع بهم وابصر سمع یسمع تو اردو میں بھی کہتے ہیں بصر یبصر اردو میں کہتے ہیں یہ باب افعال پہ اسمع یسمع ابصر یبصر اسمع بهم فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِن مَشْهَدِ يَوْمٍ عَظِيمٍ پھر مختلف سو جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے وہ وقت بڑی تباہی کا ہوگا جبکہ وہ ایک دن بڑا دن ایک بڑا دن دیکھیں گے یوم عظیم دیکھیں گے جب وہ ہمارے سامنے حاضر ہوں گے تو اس روز ان کے کان بھی خوب سن رہے ہوں گے اسمع بهم اور ان کی آنکھیں بھی خوب دیکھ رہی ہوں گی وہ ابصر اور ان سے وہ دیکھ بھی رہے ہوں گے بہت زبردست یوم یاتوننا آتا یاتی آنا نہ ہمارے پاس لیکن جب وہ ہمارے پاس آئیں گے تو ان کی آنکھیں بھی دیکھ رہی ہوں گی زبردست اور ہر چیز کو پہچان رہے ہوں گے جن کا وہ انکار کرتے تھے لیکن ظالمون لیکن ظالم لوگ وَاُنُن جَمَا كِلَمْ الْيَوْمَ آجُنْ فِي دَلَالِ الْمُبِينَ آج تو کھلی گمراہی میں مبتلا ہے اس روز تو ان کے کان بھی خوب سن رہے ہوں گے اور ان کی آنکھیں بھی خوب دیکھ رہی ہوں گی مگر آج یہ ظالم کھلی گمراہی میں مبتلا ہے آج یقین نہیں کرتے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کر دیا جائے گا اور وہاں پہ حساب کتاب ہونا اس دن یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی رہے ہوں گے اور سن بھی رہے ہوں گے اور آج یہ ظالم بات ماننے کو تیار نہیں سیدھی راہ کو پھر چلنے کو تیار نہیں وَأَنْ
وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ وَأَنذِرْ انذار کر تنبیہ کر ڈرا نظر ینظر ڈرانا نذیر کہتے ہیں ڈرانے والے کو وانذر ڈراؤ ہم ان کو یوم الحسرتی جس دن وہ حسرت سے اپنے ہاتھ ملیں گے اس جب قضی الامر جب فیصلہ ہو جائے گا پھر کیا کریں گے پھر تو واپسی نہیں ہونی ابھی گمراہی کو چھوڑ کر سیدھے رستے پہ آ جائیں وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وہ اور ہم وہ سب ہیں فی غَفْلَةٍ وہ سب غفلت میں سر کلمات ہماری زبان میں استعمال ہونے وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ اور وہ نہیں ایمان لاتے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت میں جبکہ یہ لوگ غافل ہیں اور ایمان نہیں لا رہے انہیں اس دن سے ڈراؤ جبکہ فیصلہ کر دیا جائے گا اور پچھتاوے کے سوا کوئی چارہ نہ ہوگا اس دن تو صرف پچھتانا ہے یوم الحسرہ ہے کیونکہ واپسی نہیں ہو سکتی کہیں گے کہ ہمیں واپس کر دے اللہ واپس نہیں کرے گا کیا وقت ختم ہو گیا اِنَّا نَحْنُ نَرِثُ الْأَرْضَ وَمَنْ عَلَيْهَا وَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ اِنَّا نَحْنُ نَرِثُ الْأَرْضَ اِنَّا نَحْنُ نَارِثُ الْأَرْضَ وَمَنْ عَلَيْهَا وَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ اِنَّا بے شک ہم نَحْنُ ہم نَحْنُ کا مطلب ہی ہم نَا کا مطلب ہی ہم ہے جو اِنَّا کے ساتھ بے شک ہم ہی دو کلمات ساتھ ساتھ آگے ہیں ہم شکل نہیں ہیں لیکن ہم مانی ہیں زور دینے کے لیے ہم ہی ہوں گے وارث الْأَرْضَ زمین کے بھی وَمَنْ عَلَيْهَا جو اس پر ہے زمین اور اس کے اوپر ساری چیزوں کے ہم وارث ہوں گے وَإِلَيْنَا اور ہماری طرف یرجعون وہ پلٹائے جائیں گے کیونکہ مضارع کی علامت کے اوپر تو پیش آ گئی اور تیسرے حرف کے اوپر زبر آ گئی تو یہ مجھول کی علامت ہوتی ہے معروف کی تو نہیں ہوتی نا تو اس لیے پلٹائے جائیں گے رجوع کرائے جائیں گے اردو کا کلمہ رجوع کرنا واپس پلٹ کے جانا وَإِلَيْنَا ہماری طرف يُرْجَعُونَ يُرْجَعُونَ وہ سارے پلٹ کر آئیں گے ہماری طرف پلٹائے جائیں گے وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ يَا نَبِي صلی اللہ علیہ وسلم اذکر اور ذکر کرو بیان کرو فی الکتاب اس کتاب میں ابراہیم حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرو انہ کان صدیقا نبیا انہ بے شک وہ تھے کانا تھے صدیقا سچے تھے نبیا وہ سچے نبی تھے حدیثہ کے بعد حضرت ابراہیم کی بات شروع ہوئی کہ پہلی بات کہ وہ سچے نبی تھے اس کتاب میں حضرت ابراہیم کا قصہ بیان کرو بے شک وہ ایک راست باز انسان تھے سچے انسان تھے اور ایک نبی تھے اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا اس قول علی ابی ہی یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا اس یاد کر اس بات کو جب قال کہا لی ابی ہی لام کے لیے ابی ہی اپنے باپ سے یاد کرو اس بات کو جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے والد سے کہا تھا یا اباتی اے میرے پیارے ابا جان اے میرے پیارے ابا جان لما تعبدو لما کیوں تعبدو عبادا یعبدو یہ لم نہیں ہے لما ہے
ये لماذا ہے اصل میں, لماذا کیوں, لما کیوں, تعبد تم عبادت کرتے ہو, بندگی کرتے ہو, پرستش کرتے ہو, ما جو لا يسمعو, لا نہیں, يسمع جو نہیں سنتا, سمعا يسمعو جو نہیں سنتا, ولا يبصرو بصرا يبصرو جو نہیں سنتا, نہ وہ سنتا ہے نہ وہ دیکھتا ہے, بصرا يبصرو وہ دیکھتا ہے, يبصرو وہ دیکھتا ہے, لا يغنی اور نہیں وہ غنی کرتا, ان کا آپ سے شیئا کسی چیز سے بھی, آپ کو کسی چیز سے غنی نہیں کرتا. اس کتاب میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بیان کرو, بے شک وہ ایک راست باز انسان اور ایک نبی تھے. انہیں ذرا اس موقع کی یاد دلاؤ جب کہ انہوں نے اپنے باپ سے کہا, اے میرے ابا جان, آپ کیوں اس چیز کی, ان چیزوں کی عبادت کرتے ہیں جو نہ سنتی ہیں نہ دیکھتی ہیں, لا يسمع ولا يبصر, نہ سنتی ہیں نہ وہ دیکھتی ہیں, ولا يغني عنك شيئا, نہ آپ کا کوئی کام بنا سکتی ہیں. لا يغني عن کا مطلب آ جائے تو اس کا مطلب تو اس کے برعکس, لا يغني عن کا آپ سے کوئی غنی نہیں کر سکتی, یعنی آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے سکتی, شیئا ذرا بھی. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبتي, آپ کا کسی کام نہیں آ سکتی تو آپ ان کی عبادت کر رہے ہیں. یا أبتي, یا میرے پیارے بجان, انی قد جاءنی, انی بے شک میرے پاس, قد یقیناً جا آ گئی ہے, نی میرے پاس, من العلم میرے پاس یقیناً علم آیا ہے, معلم ما جو لم نہیں, یاتی کا جو نہیں آیا آپ کے پاس, آتا یاتی آنا, کاف آپ کے پاس, معلم یاتی کا جو نہیں آیا آپ کے پاس, ماضی میں ترجمہ کریں گے. فتبعنی, فا پس اتبا کرنا, پیروی کرنا, پھر پیروی کیجئے, نی میری, اہدی کا میں ہدایت دوں گا, اہدی کا آپ کو میں آپ کو ہدایت دوں گا, صراطاً راستے کی, سویہ جو سیدھا ہے, جو سیدھا اور ہموار راستہ ہے میں اس کی طرف آپ کو ہدایت دوں گا. یا ابت لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا. یا ابتی, اے میرے پیارے ابا جان, لا تعبد, نہ عبادت کریں, لا تعبد الشیطان, شیطان کی عبادت نہ کریں, ان شیطان, ان بے شک, الشیطان, شیطان جو ہے, کان للرحمانی, ہے للرحمان کے لیے, عصیا وہ تو ان کا نافرمان ہے, وہ تو رحمان کا نافرمان ہے. یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا. یا باتی, اے میرے پیارے ابا جان, انی اخاف, انی بے شک میں, اخاف میں ڈرتا ہوں, خافا یخاف تخاف, اخاف میں ڈرتا ہوں, ان یمسک, ان کے مس کرے گا کا آپ کو, عذابن کوئی عذاب, من الرحمانی رحمان سے, کہیں کوئی عذاب نہ آپ کو پکڑ لے. فتکونا, فا پس تکونا تم ہو جاؤ گے, للشیطانی دو لام آگے کے لیے, شیطان شیطان کے لیے, ولیا تم ولی کے ساتھی بن جاؤ گے. یا بتی لا تعبد الشیطان, تعبد الشیطان
ابا جان آپ شیطان کی بندگی نہ کریں، اس کے غلام نہ بنیں، اس کا کہا نہ مانیں۔ شیطان تو رب کا رحمان کا نافرمان ہے۔ ابا جان مجھے ڈر ہے کہیں آپ رحمان کے عذاب میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ انی خاف ان یمسک العذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا، اور شیطان کے ساتھی بن کے رہیں گے۔ آپ مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں آپ اس کے ساتھی نہ بن جائیں۔ قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہ لارجمنک واہجرنی ملیا۔ قال کہا اراغب، آ کیا راغب انت، کیا رغبت رکھتے ہو تم، ان آ جائے تو اس کے عکس ہو جائے گا یعنی عدم رغبت رکھنا، کیا تم عدم رغبت رکھتے ہو ان آلیہتینا، ہمارے آلیہتی میرے الہوں سے میرے معبودوں سے کیا تم عدم رغبت رکھتے ہو؟ باپ نے کہا ابراہیم کیا تم میرے معبودوں سے پھر گیا ہے، کیا تم اس سے عدم رغبت رکھتے ہو؟ یا ابراہیم و ابراہیم لئن لم تنتہی، اگر تو باز نہ آیا، لم تنتہی، لم نے ماضی میں ترجمہ کر دیا نہیں کرنا، منع کرنا، باز آنا، ام لم تنتہی تے تو مضارے کی علامت بھی ہے اور تے مضارے کی علامت بھی ہے اور مخاطب کی علامت بھی ہے، نہا کرنا، منع کرنا، لم تنتہی کیا تم اگر باز نہیں آؤ گے، لارجمننا کا لام یقیناً کے لیے، نون سکیلہ بھی جو آگے لگا ہے وہ بھی یقیناً کے معنوں میں اور کاف مخاطب کی علامت ہے، تو رجم کرنا تو اردو میں کہتے ہیں پتھر مار کے مار دینا، لارجمننا کا یقیناً یقیناً میں تمہیں پتھر ماروں گا، واہجرنی اور مجھے چھوڑ دے، مجھ سے الگ ہو جا، نکال دوں گا تجھے، ملیا ملیا یہ ہم لوگ کہتے ہیں زندگی کی مدت یعنی ہمیشہ کے لیے میرے گھر سے نکل جا۔ باپ نے کہا امتحان تو ہر جگہ آئیں گے جو بھی دین کی بات کرے گا۔ باپ نے کہا ابراہیم کیا تو میرے معبودوں سے پھر گیا ہے، اگر تو باز نہ آیا تو میں تجھے سنسار کر دوں گا اور بس تو ہمیشہ کے لیے مجھ سے الگ ہو جا۔ قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا۔ قال سلام عليك، آپ پر سلامتی ہو، سأستغفر سین مستقبل میں دعا کے لیے کہا جا رہا ہے، سین مضارے سے پہلے ورنہ تو اتھا استغفر ہوگا، یہاں سأستغفر ہوگا، میں کروں گا استغفار، میں کروں گا دعا آپ کے لیے مغفرت کی، لکا آپ کے لیے، ربی اپنے رب سے میں آپ سے آپ کی مغفرت طلب کروں گا، الف سین تھے طلب کرتا ہوں یا کروں گا، میں طلب کروں گا مغفرت آپ کے لیے ربی اپنے رب سے، انہو کان بی حفیہ، انہو بے شک وہ ہے یعنی اللہ ہے، کانا ہے بی میرے ساتھ، حفیہ بہت ہی مہربان، حفا یحفو ناصر ینصر کا باب ہے، حفیون کہتے ہیں مہربان کو، انہو کان بی حفیہ یقیناً وہ میرے لیے بڑا ہی مہربان ہے۔ وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي عَسَىٰ أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا۔ وَأَعْتَزِلُكُمْ مَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي، وَأَعْتَزِلُكُمْ ازل کرنا، الگ ہو جانا،
یہ بار بار آ رہا ہے کلمہ کلمہ. ایک معتزلہ فرقہ بھی ہمارے ہاں بڑا جو دوسروں سے الگ ہو گیا تھا, اعتزلوا, میں الگ ہوتا ہوں, لکم, تمہارے سے, میں تم سب لوگوں سے الگ ہوتا ہوں, وما تدعون, وہ اور ما, جن کو تدعون, جن کو تم پکارتے ہو, دعا, اس نے پکارا, یدعو, وہ پکارتا ہے, پکارے گا, تدعو, تم پکارتے ہو یا پکارو گے, وہ انہوں تو جمع کی علامت ہے, ما تدعون, جن کو تم پکارتے ہو یا پکارو گے, من دون اللہ, اللہ کے سوا, میں ان سے بھی الگ ہوتا ہوں, تم سے بھی الگ ہوتا ہوں اور ان سے بھی الگ ہوتا ہوں جن کو تم پکارتے ہو, وعدو, اور میں پکارتا ہوں, ادو, میں پکارتا ہوں, ربی, اپنے رب کو, میں پکارتا ہوں اپنے رب کو, اسا, ممکن ہے, امید رکھتا ہوں, اللہ لا یکون بدعاء ربی شقیا, اللہ, یہ دراصل ہے ان جمع اللہ, کہ نہیں ہوں میں, کہ لا نہیں, اکونا, کہ میں ہو جاتا ہوں یا ہوں گا, بدعاء ربی, رب کی دعا سے, رب کو سے دعا مانگنے سے نہیں ہو جاؤں گا میں, ربی, اپنے رب سے, شقیا, نامراد. یہ کلمہ بار بار آ رہا ہے, ابھی ہم نے پڑھا ہے اس کو. بس جب وہ ان لوگوں سے اور ان کے معبود مبادن غیر اللہ سے جدا ہو گیا, تو ہم نے اس کو بلکہ یہ وَآتَزِلُوا مَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَعَدُوا رَبِّي, میں آپ لوگوں کو بھی چھوڑتا ہوں اور ان ہستیوں کو بھی جنہیں آپ لوگ خدا کو چھوڑ کر پکارتے ہیں, اسا اللہ اکونا بدعاء ربی شقیہ, میں تو اپنے رب ہی کو پکاروں گا, امید ہے میں اپنے رب کو پکار کے نامراد نہ رہوں گا, انہیں پکاروں گا تو میری مرادیں پوری ہو جائیں. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له اسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. فلما اعتزلهم, پر جب انہوں نے ان سب کو چھوڑا, وما یعبدون من دون اللہ, اللہ کے علاوہ جن کی وہ عبادت کرتے تھے ان کو بھی چھوڑا, وہبنا, اور وہبا یہبو, وہبا یہبو, وہبن کا مطلب ہبا کرنا, عطا کرنا, وہبنا, اور ہم نے ہبا کر دیا, دے دیا, لہو, اس کے لیے, عطا کر دیا, اسحاق, اسحاق و یعقوب, ان کو دو بیٹے عطا کیے, اسحاق اور یعقوب, وکلن, اور وہ سارے تھے, جعلنا نبی, اور ان کو ہم نے بنا دیا نبی بھی. بس وہ لوگ, پس جب وہ ان لوگوں سے اور ان کے معبودان غیر اللہ سے جدا ہو گیا, تو ہم نے اس کو اسحاق اور یعقوب جیسی اولاد عطا کی, اور ہر ایک کو نبی بنایا. وَوَهَبْنَا لَهُم مِّن رَّحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُم لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا. وَوَهَبْنَا لَهُم, اور ہبا کر دیا ان کو, عطا کر دیا ان کو, لَهُم, ان کے لیے, مِن رَّحْمَتِنَا, اپنی رحمت سے, وجعلنا, اور بنا دیا ہم نے, لہم, ان کے لیے, لسان صدق, لسان صدق کہتے ہیں ناموری, مشہوری, ان کو مشہور کر دیا, ان کا نام کا عالیہ, بلند کر دیا. بس جب وہ ان لوگوں سے اور ان کے معبودان غیر اللہ سے جدا ہو گیا, تو ہم نے ان کو اسحاق اور یعقوب جیسی اولاد دی, اور ہر ایک کو نبی بنایا, اور ان کو اپنی رحمت سے نوازا. وَوَهَبْنَا لَهُم مِّن رَحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُم لِسَانًا صِدْقٍ عَلِيًّا, اور ان کو سچی ناموری عطا کر دی, اونچا نام عطا کر دیا, بڑا نام عطا کر دیا, معروف کر دیا. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَىٰ إِن
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. واذكر اور اور یاد کرو فل کتابی اس کتاب میں موسیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام یاد کرو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو انہو کانا انہو بے شک وہ ہے کانا ہے مخلصاً وہ تو مخلص ہے مخلص کا کلمہ اردو میں استعمال کرتے ہیں جو الگ کر لیا گیا خالص کر لیا گیا ہے جو ملاوٹ سے پاک کر دیا اس کے اندر سے ہر پلیت چیز کو نکال دیا گیا ہوا ہے کانا مخلصاً وہ چنا ہوا ہے چیدہ ہے وکانا رسولا نبیا وہ رسول بھی ہے اور نبی یاد کرو اور ذکر کرو اس کتاب میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا اور ایک چیدہ شخص وہ ایک چیدہ شخص تھا چنا ہوا شخص تھا خالص کر لیا ہوا شخص تھا اور رسول اور نبی تھا وَنَادَيْنَاهُ مِن جَانِبِ الطُّورِ الْأَيْمَنِ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا وَنَادَيْنَاهُ وہ اور نَادَيْنَا نَادَا نَدَادِي نَا ہم نے ہو اس کو ہم نے اس کو نَدَادِي ہم اردو میں استعمال ہونے والے کلمہ ہم نے من جانبی من سے جانب پہلو من جانب طور طور کی ایک جانب سے اس کے ایک پہلو سے طور پہاڑ کے ایک پہلو سے ہم نے اسے آواز دی الایمن ایمن کہتے ہیں دائیں یعنی اس کے دائیں طرف سے پکارا اس کے دائیں پہلو پہاڑ کے دائیں طرف سے اسے پکارا ہم نے اس کو طور کی دہنی جانب سے پکارا وَقَرَّبْنَهُ وَقَرَّبْنَا قریب کر لینا تقرب عطا کر دینا وہ نجیہ راز کی گفتگو سے نجیہ کہتے ہیں سرگوشی سے نجیون جس سے سرگوشی کی جائے نجیہ ان سے سرگوشی کر کے انہیں قریب کر لیا وَوَهَبْنَا لَهُ مِن رَحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا وَوَهَبْنَا اور ہم نے عطا کر دیا لہو اس کو من رحمتنا اپنی رحمت کے ساتھ اخاہو اس کے بھائی کو ہارون ہارون کو نبیا نبی بنا کر اسے بھی بھیج دیا ہم نے اس کو طور کی دہنی جانب سے پکارا اور راز کی گفتگو سے یعنی جس سے گفتگو راز کے ساتھ کی جائے سرگوشی سے کی جائے اس کو تقرب عطا کیا اور اپنی مہربانی سے اس کے بھائی ہارون کو بھی نبی بنا دیا ان کی مدد کے لیے وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ اپنی اس کتاب کے اندر حضرت اسماعیل کو بھی تذکرہ کرو انہ کان صادق الوعد وہ اپنے وعدے کا سچا تھا صادق سچا اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں الوعد وعدہ کرنے والا پہلا نکرہ دوسرا وعدے کا سچا تھا یعنی سچا وعدہ کرنے والا تھا وکان رسول النبی وہ رسول بھی تھے اور نبی بھی تھے اس کتاب میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کا بھی تذکرہ کرو اور وہ وعدے کا سچا تھا اور رسول اور نبی تھا وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا وَكَانَ أَمْرُهُ أَهْلُ وَكَانَ يَأْمُرُهُ وَكَانَ اور وہ تھے يَأْمُرُ امرا اس نے حکم دیا یا مرو وہ حکم دیتے تھے یا دیں گے اہلہو اپنے اہل کو وہ اپنے اہل خانہ کو حکم دیتے تھے بالصلاۃ نماز کا والزکاۃ اور زکوٰۃ کا نماز اور زکوٰۃ کا وہ اپنے اہل خانہ کو حکم دیتے تھے وکان عند ربہ مرضیا وکان اور تھے عند ربہ اپنے رب کے نزدیک مردیہ جن سے وہ راضی تھا ایک پسندیدہ انسان تھے
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. واذكر اور یاد کرو فی الکتاب اس کتاب کے ادریس حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام انہ کان صدیقا نبیا وہ سچے نبی اللہ تھے. اس کتاب میں ادریس علیہ السلام کا ذکر کرو وہ ایک راست باز انسان اور ایک نبی تھے. ورفعناه مكانا عليا ورفعناه رفع ہم نے بلند کیا رفع اس نے بلند کیا رفعنا ہم نے بلند کیا ہو اس کو ہم نے اسے بلند کیا مکانن کسی مکان پر کسی مقام پر علی یا ایک بلند مقام پر ہم نے اسے بلند مقام پر اٹھایا. ورفعنا مکانن علی یا علی مقام بنایا انہیں بلند مقام پر اٹھایا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم ومن من حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن من هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. اولئك الذين یہی وہ لوگ ہیں. اولئک کا مطلب بھی وہ سب لوگ, الذين کا مطلب بھی وہ سب لوگ. دو کلمات ساتھ ساتھ آگے ہم شکل بے شک نہیں ہیں لیکن ہم مانی ہیں تو ہم ترجمہ کرتے ہوئے ایمفیسائز کے لیے ہی کا اضافہ کریں گے زور دینے کے لیے. یہی وہ لوگ ہیں انعم اللہ علیہم یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے انعام کیا. من النبیین نبیوں میں سے. من ذریت آدم آدم کی ذریت میں سے. یہ وہ پیغمبر ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا آدم کی اولاد میں سے. وہ اور من سے من جو یا کون حملنا جنہیں اٹھایا نہ ہم نے وہ حمل کیا اٹھایا ہم نے ما نوح نوح کے ساتھ اور یہ وہ ہیں جن کو ہم نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کشتی پہ سوار کرایا اٹھایا. وہ من ذریت ابراہیم و اسماعیل اور یہ ہیں من ذریت ابراہیم حضرت ابراہیم کی ذریت میں سے ان کی اولاد میں سے. و اسرائیل حضرت یعقوب کی اولاد میں سے. اسرائیل حضرت یعقوب کا لقب ہے. یہ وہ پیغمبر ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا آدم کی اولاد میں سے اور ان لوگوں کی نسل سے جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا اور ابراہیم کی نسل سے اور اسرائیل کی نسل سے. ابراہیم و اسرائیل یعنی اسرائیل حضرت یعقوب کے لقب ہے اسرائیل تو حضرت یعقوب کی نسل سے. وممن ہدینا اور من سے من جو کہ ہدینا جن کو ہدایت دی ہم نے. و اجتبینا اجتبا یجتبی اجتبا ان چن لینا اور یہ چونکہ افتعال ان کے وزن پر اہتمام کے ساتھ چنا بڑے اہتمام کے ساتھ نوازا ہے ہم نے ان کو جن کو ہم نے نوازا ہے چنا ہے اور انہیں ہدایت دی ہے. اذا تتلا علیہم آیات الرحمانی اذا جب تتلا جب تم تلاوت کرتے ہو یا کرو گے علیہم ان پر آیات الرحمانی اللہ کی آیات کے رحمان کی آیات کی جب ان پر تلاوت کرتے ہو یا کرو گے خرو تو وہ گرتے ہیں. خرا یا خرو وہ گرا وہ والی جمع کلم سجدن حالت سجدہ میں وہ بکیا اور ابکا یب کی بقا ان کہتے ہیں بقا یب کی رونے کو روتے ہوئے ان لوگوں میں سے تھے
ये इन लोगों में से थे जिनको हमने हदायत बख्शी और बरगजीदा कर लिया, चुन लिया। उनका हाल ये था कि जब रहमान की आयात उनको सुनाई जाती हैं तो रोते हुए सजदे में गिर जाते। इसको माजी में इसलिए कहा खर्रु सुज्जदं व बुकिया कि जो माजी में बात की जाती है मुस्तकबिल की भी वो यकीनी बात होती। فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا فخلف پھر جانشین آئے من بعدهم خلف ان کے بعد ان کے پیچھے سے پھر وہ ان کے جانشین آئے ادعوا دعا یدعو کہتے ہیں ضائع کر دینے کو وہ اول جمع کی علامت ادعو تو انہوں نے ضائع کر دی الصلاۃ اپنی نماز کو واتبعو اتباع کرنا پیروی کرنا شہواتی تو خواہشات نفس کی انہوں نے پیروی شروع کر دی دو کام الصلاۃ اور خواہشات نفس کی پیروی فسوف یلقون غیا فسوف تو ان قریب کچھ وقت گزرے گا مرنے کے جب دوبارہ اٹھائیں گے یلقونا یہ فعل مضارع کی علامت وہ نون جمع کی علامت لقا کہتے ہیں ملاقات کرنے کو ملنے کو لقا یلقی فسوف یلقونا وہ ان قریب ان کی ملاقات ہو جائے غیا گمراہی اس کے ساتھ نامرادی کے ساتھ غین واو یا سے یہ کلمہ نے کہا غوا یغوی غین بہک جانا الا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا الا جنہوں نے نماز چھوڑی اور اس کی اپنے خواہشات نفس کی تابع کر وہ تو برائی میں پڑ جائیں گے گمراہ ہو جائیں گے نامراد ہو جائیں گے سوائے ان لوگوں کے الا من تابا و آمانا سوائے ان کے جنہوں نے توبہ کر لی تابا یتوبو توبہ تن کہتے ہیں واپس پلٹانے کو وہ آمانا اور ایمان لے آئے عملا صالحا اور پھر نیک عمل بھی کیے یہ سب چیزیں ہیں واپس پلٹنا ایمان لانا پھر نیک عمل کرنا یہ ہے پوری توبہ اولئک پس وہ لوگ ہیں یدخلون الجنہ داخلہ یدخلو وہ داخل ہوتا ہے یہ ہوگا الجنہ جنت میں ولا یظلمون اور نہ وہ ظلم کیے جائیں گے پیسی وائز آ گیا ایکٹیو وائز نہ رہا کیونکہ یا کے اوپر پیش ہے تیسرے کے اوپر زبر ہے ولا یظلمون شیئا اور ذرہ برابر بھی وہ ظلم نہ کیے جائیں گے وہ جنت میں جائیں گے جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب انه كان وعده مأتيا جنات باغات عدن جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہیں جو خالد ہیں جنہوں نے کبھی ختم نہیں ہونا جن کے اوپر کبھی خزانے نہیں آنا جنات ایسے باغات جو ہمیشہ کے لیے ہوتے ہیں اللاتی وعد الرحمن وہ جن کا رب نے وعدہ کر رکھا ہے رحمان نے وعدہ کر رکھا ہے عبادہ اپنے بندوں سے بالغیبی درپردہ حالت غیب میں جو وعدہ کر رکھا ہے انہ کانا وعدہ انہ انہ بے شک ہو وہ ہے کانا ہے وعدہ اس کا وعدہ متیا آتا یاتی میم تو ہوتے والے کہ آتا یاتی آنے والا یقیناً آنے والا ہے البتہ جو توبہ کر لیں ایمان لے آئیں اور نیک عمل اختیار کر لیں لوگ خالی سمجھے توبہ کر لینے سے توبہ ہو جاتی ہے پلٹانا احساس شرمندگی کے ساتھ اور جانتے ہوئے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا عہد کرتے ہوئے پھر وہ باقاعدہ ایمان لائے تجدید ایمان کرے
وہ عملہ، پھر نہ صرف تجدید ایمان کرے، پھر وہ نیک اعمال کرے جن سے رب راضی ہوتا ہے، تو عملہ صالحاً کا شرط بھی ہے، وہ صالح عمل بھی کرے، یہ جنت ان کے لیے ہے. نیک اعمال اختیار کرے وہ جنت میں داخل ہوں گے، اور ان کی ذرہ حق تلفی نہ ہوگی، ذرہ ظلم نہ کیا جائے گا. ان کے لیے ہمیشہ رہنے والی جنتیں ہیں جن پہ کبھی خزانے نہیں آنا، جن کا رحمان نے اپنے بندوں سے در پردہ وعدہ کر رکھا ہے. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. لا يسمعون فيها، لا نہیں، يسمعون سمع يسمعون نہیں، وہ سنتے ہیں یا سنیں گے، فيها ان کے اندر لغون کوئی لغ بات، إلا سلاما سوائے سلامتی کے، کوئی لغ بات کوئی بہودہ بات ان کو سننے کو نہیں ملے گی. وہاں وہ کوئی بہودہ بات نہ سنیں گے، جو کچھ سنیں گے ٹھیک ہی سنیں گے، سلامتی کی بات ہی سنیں گے. وَلَهُمْ رِزْقُهُمْ، اور ان کا وہاں پہ رزق ہوگا، فیہا اس کے اندر، یعنی ان باغوں کے اندر ان کا رزق ہوگا، بُكْرَةً صبح و سویرے بھی، وَعَشِيَا اور رات کو بھی، صبح و شام ان کو ان کا رزق ملتا ہی رہے گا. تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا. تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي، تِلْكَ الْجَنَّةُ، یہ ہے وہ جنت، الَّتِي جو کہ نُورِثُ، یہ ہے وہ جنت جس کا وارث بنائیں گے ہم، مِنْ عِبَادِنَا، مِنْ سے عِبَادِنَا اپنے بندوں میں سے، من کانا تقیہ، من جو کانا ہے، تقیہ جو متقی ہے، جو پرہیزگار ہے، جو ہر کام کرنے سے پہلے سوچ لیتا ہے، اس سے اللہ ناراض ہوں گے کہ راضی ہو جائیں گے. جو یہ سوچ کے کام کرتا ہے ان کے لیے یہ جنتیں ہیں. تلک الجنت اللتی نورثھا، یہ ہے وہ جنت جس کا وارث ہم اپنے بندوں میں سے ان کو بنائیں گے جو پرہیزگار ہے، جو متقی ہے. وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ لَهُ مَا بَيْنَ أَيْدِينَا وَمَا خَلْفَنَا وَمَا بَيْنَ ذَلِكَ وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا. وَمَا نَتَنَزَّلُ، اور ہم نہیں نازل ہوتے، الا بامر ربک، بے کے ساتھ، امر ربک تمہارے رب کے حکم سے. ایک لمبا عرصہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب وہی نہیں آئی تو لوگ بھی پریشان تھے، صحابہ بھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی پریشان تھے کہ کہیں اللہ ناراض تو نہیں ہو گئے، کیا مسئلہ ہو گیا ہے. تو فرشتے نہیں آئے، تو فرشتے یہاں پر اپنی بات بیان کر رہے ہیں کہ ہم نازل نہیں ہوتے، وما نتنزلو، ہم اپنی مرضی سے نازل نہیں ہوتے، الا بامر ہی، الا بامر، سوائے ساتھ امر کے، ربک آپ کے رب کے. لہو ما بین ایدینا و ما خلفنا، جو ہمارے آگے ہے جو ہمارے پیچھے ہے سب کچھ اس کی ملکیت ہے. یعنی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کے رب کے حکم کے بغیر نہیں اترا کرتے، وہ ہمیں حکم دیتے ہیں تو ہم نازل ہوتے ہیں، اتنی دیر نہیں آئے تو اس کا مطلب ہے کہ رب کی طرف سے حکم نہیں تھا، آپ ہم سے ناراض نہ ہوں. جو کچھ ہمارے آگے ہے، جو کچھ ہمارے پیچھے ہے، وہ جو کچھ اس کے درمیان ہے، وما بین ایدینا وما خلفنا، اور جو کچھ ان کے درمیان، ہر چیز کا مالک وہی ہے، ہم اس کے خلاف کیسے جا سکتے ہیں. وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا، اور یہ بھی بات ہے، وہ اور ما نہیں، کانا ہے، ربو کا آپ کا رب، نَسِيًّا نہ ہی، رب آپ کا آپ کو بھولا ہے، اس کی حکمت ہے. رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا فَاعْبُدْهُ وَاصْطَبِرْ لِعِبَادَتِهِ هَلْ تَعْلَمُ لَهُ سَمِيًّا. رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، وہ زمین و آسمان کا پالنہار ہے، بھولتا نہیں ہے،
किसको कहाँ कुछ देना है सब कुछ वो जानता है। रब्बुस समावाती वल अर्ध, किससे क्या बात करनी है उसको पता है। वमा बैना हुमा, जो कुछ उनके दरमियान में है। फाबुदूहू, बस उसी की इबादत करो है मोहम्मद। फाबुदूहू फाबुदूहू, उसकी इबादत करो, बस उसी इबादत करो। वस्तबिर इस्तबरा यस्तबिर, इस्तबारन इफ्तालन के वजन पर आया है, जिसके अंदर एहतमाम के साथ सब्र करना, डटे रहना। मुश्किलात आएंगी तो उसका मुकाबला करते रहना इस्तकामत के साथ और नमाज के साथ, ये इस्तबार है। वस्तबिर लिबादती ही, उसकी इबादत पर। हल हल क्या तालमू, क्या तू जानता है। लहू समीया, देखें वो रब है आसमानों का और ज़मीन का और उन सारी चीज़ों का जो आसमानों ज़मीन के दरमियान हैं। बेना रब्बुस समावाती व मा बैनहुमा, जो उन दोनों के दरमियान है। फिर बस उसकी बंदगी करो। फाबुदू वस्तबिर लिबादती, और उसकी बंदगी पर साबित कदम रहो, तसलसल के साथ बंदगी पे आगे बढ़ते रहो, दुश्मनियों के बावजूद, सख्तियों के बावजूद। हल तालमु लहु समिया, उस जैसा नाम उसकी बुलंदी जैसा समा यस्मु समूहन कहते हैं नमाया होने को, बुलंद होने को, उस जैसी कोई बुलंद हस्ती तुम्हारे दिमाग में कोई है। हल तालमु, क्या तुम जानते हो उसके सिवा कोई और भी कोई बुलंद हस्ती हो, कोई हस्ती तुम्हारे इल्म में उसकी हम पाया है। وَيَقُولُ الْإِنسَانُ أَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا, وَيَقُولُ اور کہتا ہے یا کہے گا, الْإِنسَانُ انسان, اَإِذَا مَا مِتُّ اَ کیا, اِذَا جب, مَا جو, مِتُّ جب میں مر جاؤں گا, لَسَوْفَ اخرجو حیا اخرجو مجھے نکال لیا جائے گا, کوئی مجھے نکالے گا, حیا زندہ ہی. انسان کہتا ہے کیا واقعی جب میں مر چکوں گا پھر زندہ کر کے نکال لیا جاؤں گا, کوئی مجھے وہاں سے خارج کر لے گا, نکال لیے گا. اولا یذکر الانسان انا خلقناہ من قبل ولم يك شيئا, اولا يذكر الانسان, یا لا نہیں ذکر کرتا انسان, نہیں یاد کرتا انسان, کیا انسان کو یاد نہیں ہے. انا بے شک ہم نے, خلقنا ہم نے اسے تخلیق کیا تھا, من قبل اس سے پہلے, ولم يك شيئا اور وہ تو کوئی چیز بھی نہیں تھا, تو ہم نے اس کو کیا تخلیق نہیں کر لیا تھا. اب کہتا ہے کہ جب مر جاؤں گا تو اس کے بعد دوبارہ مجھے زندہ کر لے گا اللہ, حیرانی کے ساتھ کہتا ہے کیا اسے یاد نہیں رہا کہ وہ پہلے تھا ہی کچھ نہیں, تو ہم نے اسے پیدا کر دیا تھا. فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا. فَوَا رَبِّكَ, تیرے رب کی قسم. فَا پس, وَا یہاں پہ قسم ہے, اسم سے پہلے وَا ہے تو قسم ہوتی ہے. رَبِّكَ, تیرے رب کی قسم. لَنَحْشُرَنَّهُمْ, یہ حشر کا میدان تو اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں جہاں سب کو اکٹھا کیا جاتا ہے. لَنَحْشُرَنَّهُمْ, یقیناً یقیناً, یہ نون جو آخر پہ ہے یہ بھی یقیناً کے لیے, لام جو شروع میں ہے یہ بھی یقیناً کے لیے ہے. ہم اکٹھا کریں گے, والشیاطین اور شیطانوں کو بھی, ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ, پھر ہم ان کو حاضر کریں گے. حاضر کا نام بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں, حَوْلَ جَهَنَّمَ, جہنم کے پاس, جہنم کے ارد گرد. جسیہ, جسیہ کہتے ہیں
घुटनों के बल इकट्ठा करेंगे उन्हें, वो अपनी जिल्लत के साथ, या घुटनों के बल खड़े होना, जिल्लत के साथ खड़े होना, जिल्लत के साथ वो जहन्नम के इर्द गिर्द हम उन्हें इकट्ठा करेंगे। तेरे रब की कसम, हम ज़रूर इन सब को और उनके साथ शयातीन को भी घेर लाएंगे, फिर जहन्नम के गिर्द इन्हें घुटनों के बल गिरा देंगे। ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا لننزعن نزع ينزع نزع کھینچ کے نکال لیں گے छीन लेंगे, लानंजन यकीनन यकीन हम छीन लेंगे, मिन कुल्ले शियातिन हर ग्रोह से, हर ग्रोह से छीन लेंगे, अय्युहुम अशद्दु कौन है जो वो शदीद हो, अलर रहमानी रहमान के ऊपर, अतिया ये ऐन ता और वाव से कलमा निकलता है, अता या अतू अतूवन कहते हैं, तकब्बर करना, हद से निकल जाना, जो कौन है जो हद से ज्यादा तकब्बर करेगा, अल्लाह कहते हैं उनमें से छीन कर हम निकाल लेंगे उन्हें। ثم لنحن اعلم بالذين هم اولى بها صليا وعالم اور ان کے بارے میں بھی جانتے ہیں بالذی ان لوگوں کے بارے میں ہم اولى بهم زیادہ اہم اولى ہیں بهم सलिया उनमें से बिहा उससे सलिया जिनको हमने आग में पहुंचाना है। ये कलमा स्वाद लामिया से निकलेगा, सला यसली सलीयन यानी जिनको आग में छोंक सुना है उनके बारे में भी हमें पता है। फिर हर ग्रोह में से हर उस शख्स को, हर ग्रोह में से हर उस शख्स को छांट लेंगे जो रहमान के मुकाबले में ज़्यादा सरकश बना होगा, अशद्दु अलर रहमानी अतिया जो ज़्यादा सख्त बना होगा सरकश उसको भी निकाल लेंगे। और हम जानते हैं कि इनमें से कौन सबसे बढ़कर जहन्नम में झोंके जाने का मुस्तहिक है, कौन है जिसको हमने जहन्नम में डालना है। كم الا واردها كان على ربك حتما مقضيا وان منكم الا ان کے بعد الا ا جائے تو ان کے معنی نہیں ہوتے وان منكم نہیں ہے منكم تم میں سوائے اس کے واردها اس پہ وارد ہونے والا یعنی ہر کوئی تم میں سے وہاں جہنم کے اوپر وارد ہونے والا ہے کان على ربك حتما काना है अला रब्बिक तुम्हारे रब के ऊपर हतमन आखिरी मकदी या आखिरी फैसला तो तेरे रब का होना है। तुम में से कोई ऐसा नहीं है जो जहन्नम पर वारिद ना हो, जहन्नम के किनारे तो जाना है, ये तो एक तयशुदा बात है, ये तो रब्बिक हतमन मकदिया, मकदिया हमने पहले भी पढ़ा है कदा यकदी ऐसी बात जो तयशुदा है, ये तो पूरा जिसे पूरा करना तेरे रब के जिम्मे है, वहां तक तो लेकर आना है। ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا ثم ننجي ثم फिर ننجي ये कलमा निजात देते हैं الذين اتقوا ننجی ہم بچا لیں گے ہم نجات دے دیں گے ثم ننجی الذین اتقوا جنہوں نے تقوی اختیار کیا ونظر الظالمین ونظر الظالمین وذر یذر کہتے ہیں چھوڑ دینے کو نظر ونظر الظالمین اور چھوڑ دیں گے ظالموں کو فیہا اس میں یعنی اس جہنم میں چھوڑ دیں گے جسیہ گھٹنوں کے بل ये घुटनों के बल यानी जिल्लत के साथ, जिल्लत के साथ उन्हें वहीं पर छोड़ देंगे। तुम में से
कोई ऐसा नहीं जो जहन्नम पर वारिद न हो। ये एक तयशुदा बात है। अला रब्बिक हतमन मकदिया, जिसे पूरा करना तेरे रब का जिम्मा है। फिर हम उन लोगों को बचा लेंगे, सुम्मा नुनज्जी, हम बचा लेंगे, निजात दे देंगे, जो दुनिया में कौन थे, लजीन तको, जो दुनिया में तकवे वाले थे, हर काम अल्लाह उसके रसूल से पूछ कर करते थे। व नज़र ज़ालिमीना, और हम छोड़ देंगे, वज़रा यज़रु कहते हैं छोड़ देने को, तर्क कर देंगे, ज़ालिमीना ज़ालम को, फ़ीहा जसिया, और उस जहन्नम के अंदर गिरा हुआ छोड़ देंगे ज़ालमों को। وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَقَامًا وَأَحْسَنُ نَدِيًّا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مُقَامًا وَأَحْسَنُ نَدِيًّا وَإِذَا تُتْلَى, وہ ہماری زبان کا کلمہ ہے, اِذَا جب, تُتْلَى جب تلاوت کی جاتی ہے, अलैहिम उन पर, आयातुना, आयत की जमा है आयात, हमारी ज़बान में इस्तेमाल होने वाले कलमा है, ना तो ज़मीर है मुतकल्लम जमा के लिए, लेकिन अल्लाह जल्ला शानू प्रोटोकॉल के लिए अपने लिए इस्तेमाल फरमा रहे हैं, आयातुना हमारी आयात, हमारी निशानियाँ, बैनात, बैना की जमा है बैनात, बैनात के ते को काट के अलिफ और ता का अजाफा कर दिया तो कलिमा बन गया बैनात, रोशन रोशन। वैसा तुतला अलैहिम आयातुना बैनातिन, जब खुली खुली रोशन रोशन अपन हमारी आयात उन पर पढ़कर सुनाई जाती हैं, कौल लजीना काफरू, तो कहते हैं, कौल कहा अल्लज़ीना, उन लोगों ने, कफरू जिन्होंने कुफर किया, लिल्लज़ीना आमनू, उन लोगों को जो लोग ईमान ले आए, तो अहले ईमान को वो लोग जिन्होंने कुफर किया है इनकार किया है, वो कहते हैं अय्युल फरीक़ैनी, अय्यू कौन सा है, फरीक़ैन, फरीक का कलमा तो उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं ग्रो, आगे या नून आ गया फरीक के बाद या और नून, या नून के नून के नीचे ज़ेर है, और हमने पढ़ा था किसी कलमे के आखिर पर अलिफ अलिफ नून और या नून का इजाफा, जिस या नून के नीचे ज़ेर हो वो आ जाए तो वो कलमा तस्निया होता है, मुसन्ना होता है, अदद में दो होता है, फरीकैनी दोनों फरीकों में से, अयु फरीकैनी दोनों फरीकों में से कौन सा फरीक खैरुन, खैर का कलमा भी उर्दू में इस्तेमाल होता है, मुकाम का कलमा भी उर्दू में इस्तेमाल करता है, मुकाम के एतबार से, रुतबे के एतबार से कौन सा फरीक ज़्यादा बेहतर है, वह अहसनु, वो के मतलब और अहसनु, हसन कहते हैं उमदा, और अहसन सबसे उमदा, अहसनु मुकाबलतन कौन ज़्यादा, नदिया, नादी कहते हैं, वैसे क्लब को कहते हैं, मजलिस को कहते हैं, तो उस ज़माने में जिनकी बड़ी मजलिसें होती थी वो बड़े सरदार होते थे, तो इसलिए उन्होंने कहा अहसनु नदिया, और कौन है जिसकी मजलिसें बड़ी हैं। वैज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बैनात, قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما, इन लोगों को जब हमारी खुली खुली आयात सुनाई जाती हैं तो इनकार करने वाले ईमान वालों से कहते हैं, बताओ हम दोनों ग्रोहों में से कौन बेहतर हालत में है और किसकी मजलसें ज़्यादा शानदार हैं। मुसलमान बेचारे गरीब लोग थे,
اور یہ سردار لوگ تھے، یہ کھاتے بھی تھے لوگ تھے، تو کہتے بتاؤ کس کی بہتر ہے، وہ اپنا معیار اس کو بنا رہے تھے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئِيًّا. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ، وَكَمْ اور کتنے ہی، کم کا کلمہ استعمال ہوتا ہے کتنے کے معنوں میں، عدد میں کتنے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا، أَهْلَكَ ایک نے بی کو ہلاک کر دیا، اہلکنا ہم نے ہلاک کر دیا، نون اتنا آ گیا متکلم کے لیے، ہلاکا وہ ہلاک ہوا، اہلکا اس نے اسے ہلاک کر دیا، اہلکنا ہم نے ہلاک کر دیا، قبلہم ان سے پہلے. من قرنن، کتنی قومیں ہیں، کتنی قومیں گزر گئیں جن کو ہم نے ہلاک کر دیا، ہم وہ تھے احسن، ان کے مقابلے پر، ان سرداروں کے مقابلے پر احسن عمدہ اساسن، اساس کہتے ہیں گھر کا ساز و سامان، مال و متاع، گھر کے ساز و سامان کے حوالے سے ان سے بہتر تھے. وریان، یہ عربا عربی ریان کا کلمہ استعمال ہوتا ہے، مفالہ کا وزن ہے، جس کے اندر ریاکاری کرنا دکھانے کے لیے، اور ان کا دکھاوا بھی ان سے زیادہ تھا. بتاؤ ہم دونوں گروہوں میں سے کون بہتر ہے اور کس کی مجلسیں زیادہ شاندار ہیں، حالانکہ اس سے پہلے کتنی ہی ایسی قوموں کو ہلاک کر چکے ہیں جو ان سے زیادہ سر و سامان رکھتی تھیں. اساس، اساس البیت، یہ گھر کا سارا فرنیچر، ساری چیزیں ان سے بہت عمدہ تھی، اور ظاہری شان و شوکت بھی، وہ جو دوسروں کو دکھانے کے لیے کیا جاتا ہے، وہ بھی ان سے بڑی ہوئی تھی، ان کی مجلسیں زیادہ اچھی تھیں، ہم نے ان کو ہلاک کر دی. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. قل، کہہ دیجئے، من كان في ضلالة، قول، قول بھی ہماری زبان کا کلمہ ہے، من جو یا کون، کانا ہے، من کانا فی میں، فی بھی ہماری زبان میں استعمال ہونے والا ہے، الضلالہ اردو کا کلمہ ہے ضلالت، اسی کلمے کو کھول کر کھلی تے ایسے لکھ دیں تو ضلالت بن جائے گا. فلیمدد لہو الرحمن مدا، یہ جو مدا یا مدو ہے، یہ کہتے ہیں ڈھیل دینے کو، اور ایک ہی کلمہ ایک ہی جملے میں جب دوبارہ آتا ہے تو ڈھیل دینے کا مراد یہ ہے کہ اس فعل کا حق ادا کر دیا گیا، لمبی ڈھیل. فَلْيَمْدُدْ لَهُ الرَّحْمَانُ، رحمان ان کو پھر ڈھیل دیتا ہے، مدہ جس طرح ڈھیل دینے کا حق ہوتا ہے، یعنی ان سے کہو جو شخص گمراہی میں مبتلا ہوتا ہے، قل من کان فی الضلالۃ فلیمدد لہ الرحمن مدا، تو اسے رحمان ڈھیل دیا کرتا ہے، حتی یہاں تک کہ، اذا رعو ما یعدون، را دیکھنا، وہ اول جمع کی علامت ہے، جب وہ دیکھیں گے ما جو یعدون، وعدہ یعدو کہتے ہیں نا، وعدہ جو کیا ہے اللہ نے، یعدون اما العذاب، جن کا ان سے وعدہ کیا ہے، یا تو عذاب، و اما الساعة، و اور اما یا الساعة، قیامت کی گھڑی، یہی ان سے کہا تھا نا،
یا تم پہ عذاب آئے گا، اللہ کا عذاب آ جائے گا نہیں مانو گے، اور قیامت کی گھڑی آ جائے گی، پھر تم واپسی کا رستہ بھی تمہارا بند ہو جائے گا، حتیٰ کہ وہ اس کو دیکھ لیں گے۔ فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ شَرُّ مَكَانًا، بس سین تو مضارے کی علامت سے پہلے آتا ہے تاکہ ترجمہ مستقبل میں کیا جائے، اب حال میں نہیں، کیونکہ مضارے ہو تو حال میں بھی کرتے ہیں اور مستقبل میں بھی۔ عالمہ یعلمو تو کہتے ہیں جاننے کو، واو نون تو جمع کی علامت ہے، فسیعلمونا تو وہ جان لیں گے۔ یہ پوچھتے ہیں نا کون بڑے مقام پر ہے، تو من ہوا، تو اللہ جواب سے من ہوا، کون ہے وہ، شرن بہت ہی برے، مکانن کس کا مرتبہ بہت ہی برا ہے، وہ ادعفو اور زیادہ کمزور ہے، جندن لشکر کے اعتبار سے، جندی کہتے ہیں فوجی کو، جندن ان فوجیوں کے اعتبار سے، گروہ کے اعتبار سے، طاقت کے اعتبار سے کون زیادہ ضعیف ہے، کون زیادہ کمزور ہے، اس سے انہیں پتہ چلے گا۔ ان سے کہو جو شخص گمراہی میں مبتلا ہوتا ہے اسے رحمان ڈھیل دیا کرتا ہے، یہاں تک کہ جب ایسے لوگ وہ چیز دیکھ لیتے ہیں جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے، خواہ وہ عذاب الہی ہو یا قیامت کی گھڑی، تب انہیں معلوم ہو جاتا ہے کہ کس کا حال خراب ہے اور کس کا جتھا کمزور ہے۔ وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ مَرَدًّا۔ وَيَزِيدُ اللَّهُ، زیادہ یزیدو تو اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں زیادہ کے لیے، اللہ زیادہ کر دیتے ہیں، الَّذِينَ ان لوگوں کو، اهْتَدَوْا جو ہدایت پاتے ہیں، ہدن اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت میں اور زیادہ کر دیتے ہیں، جو خود ہدایت حاصل کرتے ہیں اللہ ان کو ہدایت میں اور زیادہ داخل کر دیتے ہیں، اسی کو کہتے ہیں اللہ پھر مزید توفیق دے دیتے ہیں۔ اس کے برعکس جو راہ راست اختیار کرتے ہیں، ہدایت کا رستہ اختیار کر لیتے ہیں، اللہ ان کو راست روی میں ترقی عطا فرما دیتے ہیں۔ والباقیات، جو باقی رہ گئے، جو باقی رہ جانے والی چیزیں، الصالحات وہ صالح، صالحات ان کی جمع ہے الصالحات، بقیت ان کی جمع ہے باقیات، گولتے کو کاٹ کے دونوں جگہوں پر الف اور تا کا اضافہ کیا گیا، باقی رہ جانے والی نیکیاں ہی تیرے رب کے نزدیک خیرن بہتر ہیں، عند ربک تیرے رب کے نزدیک، عند پاس قریب نزدیک، ربک تیرے رب کے پاس، ثواباً اجر کے اعتبار سے، صلے کے اعتبار سے، معاوضے کے اعتبار سے، اس کے رضا کے بدلے میں جو ملنا ہے اس کے اعتبار سے یہ سب سے بہتر ہے۔ وَخَيْرٌ مَرَادَ، اچھا مرادہ جو ہے نا، رد ہونا تو کہتے ہیں نا، یہ اس میں مفعول ہو جاتا ہے، وہ جگہ جہاں پہ رد کیا جانا ہے، یعنی وہ جنتیں، وہ واپس پلٹائے وانے جانے والی جگہ، یہ اپنی نادی کی ابھی بات کرتے ہیں، اپنی مجلسوں کی باتیں کرتے ہیں۔ باقی رہ جانے والی نیکیاں ہی تیرے رب کے نزدیک جزا اور انجام کے اعتبار سے بہتر ہے۔ أَفَرَأَيْتَ الَّذِي كَفَرَ بِآيَاتِنَا وَقَالَ لَأُوتَيَنَّ مَالًا وَوَلَدًا، أَفَرَأَيْتَ، آیت نمبر 77، آ کیا، فا پس، را آ اس نے دیکھا، رائیتا تو نے دیکھا، رائیتی تو نے ایک مونس نے دیکھا، را ات اس ایک مونس نے دیکھا، اور آئی نا ہم نے دیکھا۔ افرائیتا کیا، جو الف شروع میں آیا ہے یہ حمزہ استفہام کہلاتا ہے، الذی
وہ شخص کفر جس نے کفر کیا، بی آیاتینا کے متعلق، بے کے متعلق، یا ساتھ آیاتینا، آیت کی جمع ہے آیات، نہ ہماری آیات سے کفر کیا، وقالا اور اس نے کہا، واو کے معنی اور، قالا کہا، لَأُوتِيَنَّا آتَيَاتِ تو ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، ضرور مجھے دیا جائے گا، کیونکہ لام شروع میں بھی لازم کے لیے اور آخر پہ نون بھی ثقیلہ کے لیے آ گیا، آتَيَاتِ تاتی اور آتی ہو گیا، میں کے لیے الف آ گیا، دوسرا الف جس کے اوپر پیش ہے وہ میں کے لیے آ گیا، لَأُوتِيَنَّا کیونکہ پہلے کلمے کے اوپر پیش آ جائے اور تیسرے کے اوپر اگر زبر آ گئی ہے تو یہ کلمہ مجھول ہو گیا، معروف نہ رہا، ایکٹیو وائز نہ رہا، پیسیو وائز ہو گیا، تو ترجمہ کریں دیا گیا، ضرور دیا جاؤں گا، مالن مال بھی، وولد اور اولاد بھی، افرائیت الذین کفر بی آیاتنا وقال لَأُوتِيَنَّ مَالًا وَوَلَدًا، پھر تو نے دیکھا اس شخص کو جو ہماری آیات کو ماننے سے انکار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تو مال اور اولاد سے نوازا ہی جاتا رہوں گا، مجھے بڑا مال اور بڑا اولاد ملے گی، اطلع الغیب ام اتخذ عند الرحمن عہدا، تلا کہتے ہیں، طلوع ہونا اردو میں جس طرح کہتے ہیں، تلا کیا وہ طلوع ہوا ہے، کیا اس نے دیکھ لیا ہے، کیا سوال کے لیے، تلا کیا اس نے دیکھ لیا ہے، الغیب غیب کو، یہ غیب میں جو ہم نے اس کے لیے مار رکھا ہے، جو اولاد رکھی، کیا اس نے دیکھ لیا، ام اتخذ، ام یا اتخذ یا وہ پکڑتا ہے یا کرتا ہے، اند الرحمانی، اند پاس قریب نزدیک، اور رحمان رحمان کے نزدیک، عہدہ کیا اس نے کوئی رحمان سے کوئی عہد لے رکھا ہے، کوئی اللہ سے وعدہ لے رکھا ہے کہ اسے اتنی اولاد دے گا اور اتنا مال دے گا، کیسے اسے پتا ہے کہ غیب پہ مطلع ہو گیا ہے، پھر تو نے دیکھا اس شخص کو جو ہماری آیات کو ماننے سے انکار کرتا ہے اور کہتا ہے میں تو مال اور اولاد سے ہی نوازا جاتا رہوں گا، کیا اسے غیب کا پتہ چل گیا ہے یا اس نے رحمان سے کوئی عہد لے رکھا ہے، ام اتخذ عند الرحمن عہدا، کلا سنکتب ما یقول ونمد له من العذاب مدا، کلا ہرگز نہیں، لا تو ہم کہتے ہیں نا اردو میں بھی نہیں، اور کل لا یعنی سارے کا سارا لا، ہرگز نہیں، سنکتب، کتب یکتب، نکتب یہ تو مضارع کی علامت ہو گئی، سین شروع میں لگ گیا تاکہ مستقبل کے لیے بات کی جائے، سنکتبو ہم لکھ دیں گے، کلا ہرگز نہیں، غلط بات کرتا ہے وہ، سنکتبو ما یقولو، ما جو یقولو جو وہ کہتے ہیں، جو وہ کہتے ہیں ہم وہ لکھ لیں گے، ونمد له من العذاب مدا، و اور مدہ جو مدو الف کے اوپر مد ڈال دیں تو آواز کو لمبا کرتے ہیں نا، ڈھیل دینا، لمبا کر دینا، اور نون تو مضارع کی علامت اور متکلم جمع کی علامت، لیکن اللہ جل شانہ اپنے لیے پروٹوکول کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ ہم ایسا کر سکتے ہیں، وَنَمُدُّ لَهُ ہم ڈھیل دیتے ہیں، اس کو زیادہ کر دیں گے، لہو اس کو، من العذاب میں ہم انہیں اور زیادہ کر دیں گے، مدہ جس طرح کے زیادہ کرنے کا حق ہے، ہم اس کو زیادہ عذاب دیں گے، ہم نے لکھ لیا اس کی باتیں، وہ جتنے جس طرح کہہ رہا ہے، نہیں ہرگز نہیں، جو کچھ یہ بکتا ہے اسے ہم لکھ لیں گے، سنکتب ما یقول،
اور اس کے لیے سزا میں اور زیادہ اضافہ کر دیں گے۔ وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا نریسوہ، وراثت میں ہم لے لیں گے، مال اس کے پاس تو نہیں نہ جانا۔ وہ نریسوہ، اس کی وراثت ہم لے لیں گے، اس کا جتنا مال چال ہے وہ ہم ضبط کر لیں گے۔ ما یقولو، جو وہ کہتا ہے، وہ یاتی آنا، آتا یاتی آنا، نہ ہمارے پاس آئے گا، فردا اکیلا ہی آئے گا۔ ہمارے حضور تو حاضری اس نے اکیلے ہی دینی، کہاں اس کی طاقت۔ جس سر و سامان اور لو لشکر کا یہ ذکر کر رہا ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ خیر مقام و احسن ندیا، اس نے کہا تھا، کب وہ لو لشکر، اس کے جنود کہاں ہیں؟ وہ جس سر و سامان اور لو لشکر کا یہ ذکر کر رہا تھا، وہ سب ہمارے پاس ہی رہ جائیں گے، ہمارے وراثت میں ہوں گے۔ ما یقول و یاتینا، اور آئے گا ہمارے پاس، اکیلا ہی ہمارے سامنے حاضر ہوگا۔ واتخذوا من دون اللہ آلہة لیکونوا لہم عزا، واتخذوا من دون اللہ آلہة، واتخذوا، انہوں نے بنا لیے ہیں، انہوں نے پکڑ لیے ہیں۔ اردو کا کلمہ اخذ کرنا ماخوذ ہے، یہ اس سے لیا ہوا ہے وہاں سے، من دون اللہ، من سے، دون سوائے اللہ، اللہ کے، اللہ کے سوا انہوں نے پکڑ لیے ہیں، الہ آلہتن، الہ پکڑ لیے ہیں، معبود بنا لیے ہیں اللہ کے علاوہ، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ انہوں نے اوروں کو معبود بنا لیا ہے۔ لیکون لہم، لام کے لیے، واؤ الف تو آخر پہ جمع کی علامت ہے، کانا یکونو کہتے ہیں ہونے کو، لیکونو، تاکہ وہ سب ہو جائیں، لہم ان کے لیے، عزا مددگار، ان کے لیے طاقت کے باعث بنے۔ ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے کچھ خدا بنا رکھے ہیں، اللہ کو چھوڑ کر کچھ اور معبود بنا رکھے ہیں، تاکہ وہ ان کے پشتی بان ہوں، لِيَكُونَ لَهُمْ عِزَّةً، ان کے لیے پشتی بان بنے، ان کے لیے مددگار بنے، ان کے لیے طاقت کا باعث بنے۔ كَلَّا سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدَّةً، كَلَّا، ہرگز نہیں، وہ بڑے سے بڑا کس کو لے آئیں گے اللہ کے مقابلے پر؟ كَلَّا سیکفرون بعبادت عبادتہم ویکون علیہم ضد، کلا سیکفرون، سین تو یہ سے پہلے آ گیا تو مستقبل کی بات ہو رہی ہے، اب قیامت کو سیکفرون، وہ انکار کر دیں گے، بعبادتہم، ان کی عبادت کا، جن کو انہوں نے معبود بنایا وہی انکار کر دیں گے، جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے، وہی جو جھوٹے خدا بنا رکھے تھے وہ انکار کر دیں گے ان کی عبادت کا۔ وَيَكُونُ عَلَيْهِمْ وَيَكُونُونَ، وَنُون جمع کی علامت، کون کا مطلب تو ہونا، یہ پھر مضارع کی علامت، وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ، ان پر ہوں گے وہ الٹے، ضدًا، الٹے پڑ جائیں گے، یعنی الٹے ان کے مخالف بن جائیں گے، یہی جن کو وہ اپنا الہ بنا رہے ہیں اللہ کے مقابلے پر، وہ فرشتوں کو کبھی بنا لیتے ہیں، کبھی اللہ ہی کی بعض مظاہر کو بنا لیتے ہیں، تو یہ مظاہر ہی الٹے ان کے خلاف وہاں پہ قیامت کے روز ہو جائیں گے۔ یہ سب ان کی عبادت کا انکار کریں گے اور الٹے ان کے مخالف بن جائیں گے۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّا أَرْسَلْنَا الشَّيَاطِينَ عَلَى الْكَافِرِينَ تَؤُزُّهُمْ أَزَّا، أَلَمْ تَرَ،
क्या, लम नहीं, तरा, रा उसने देखा, यरा वो देखता है या देखेगा, तरा तू देखता है या देखेगा। तरा के आखिर पे छोटी ये होनी चाहिए थे लेकिन लम की वजह से वो हज़्फ़ हो गई। अलम तरा, क्या तूने नहीं देखा, अन्ना बेशक हमने, अरसलना इरसाल कर दिया, भेज दिया, ना हमने, हमने भेज दिया, अन्ना के अंदर भी है ना और अरसलना के अंदर भी ना मौजूद है, दो कलिमात साथ साथ आगे हम मानी हैं तो ये एम्फेसाइज करने, तो हम ही ने भेजा, यूँ तर्जमा करेंगे। शयातीना, शैतान की जमा है शयातीन, उर्दू में भी ऐसे करते हैं। अलल काफिरीना, अला पर, अल काफिरीना काफरों पर, तो जूहम अज़्ज़ा, ये कलमा जिस तरह हंडिया के अंदर चीज़ जोश मारती है, उबल जाती है, इस तरह इस जोश के साथ किसी को उकसाना, क्या तुम देखते नहीं हमने मुनकरीन हक पर शैतान छोड़ रखे हैं जो उन्हें खूब खूब मुखालफत हक पर उकसा रहे हैं। तो जूहम, वो जो शयातीन हैं वो उन्हें बकायदा उकसाते हैं, अज़्ज़ा इस तरह जिस तरह उकसाने का हक होता है। अलम तरा अन्ना अरसलना शयातीन, हर आदमी के साथ उसका एक करीन होता है, एक शैतान होता है। तो सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह आपके साथ भी है, कहा मैंने उसे मुसलमान कर लिया है। तो सबके साथ, ये तो अल्लाह ने भेज रखे हैं, इम्तिहान यही तो है। अज़्ज़ा युज़्ज़ु अज़्ज़न, जोश मारना, उकसाना। फला तअज्जल अलैहिम इन्नमा नउद्दु लहुम अद्दा, फला तअज्जल अलैहिम, फा पस ला नहीं, तअज्जल तो उजलत न कर, तू जल्दी न कर अलैहिम उनके बारे में। इन्नमा, इन्नमा हमने पढ़ा था, इन्ना हो, अन्ना हो, कद हो, लकद हो, लाम लाजिम हो, नून सकीला, इन सबसे ज़्यादा ज़ोरदार कलिमा बेशक कहने के लिए इन्नमा होता है। इन्नमा नउद्दु लहुम अद्दा, अच्छा तो अब इन, क्या तुम देखते नहीं हो कि हमने इन मुनकरीन हक पर शैतान छोड़ रखे हैं। फला ताजर अलैहिम, तुम उन पर जल्दी ना करो। इन्नमा नउद्दुहुम अद्दा, युद्दू कहते ना गिनने को, हमने नउद्दु हमने गिन खाया, लहुम उनके लिए, अद्दा जिस तरह गिनने का हक होता है, उन्हें हमने अच्छा तो अब इन पर नजूल अजाब के लिए बेताब ना हो, यानी आप कि इन पर अजाब क्यों नहीं आ रहा, नहीं घबराए नहीं, हमने इनके दिन गिन गिन के रखे हुए, हमने खूब हिसाब कर रखा है। يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا, يوم نحشر المتقين, आयत नंबर 85 में यौम, यौम उर्दू का कलमा है, दिन, नहशुरु हशरा यहशुरु कहते हैं इकट्ठे करने को, जमा करने को, नहशुरु हम इकट्ठा करेंगे, المتقين मुत्तकियों को, इलर रहमानी इला की तरफ, और रहमान रहमान के हजूर इकट्ठा करेंगे, वफदा मेहमानों की सूरत। आज भी ये इस्तलाह इस्तेमाल होती है मेहमान के लिए, तुलाबुल वफूद कहते हैं जो बाहर से लोग आए होते हैं बतौर मेहमान यहाँ पर ठहरते, उन्हें कहा जाता है। यौम नहशुरुल मुत्तकीना इलर रहमानी वफदा, अच्छा तो अब नज़ूल अज़ाब के लिए बेताब ना हो, हम इनके दिन गिन रहे हैं, वो दिन आने वाला है जब मुत्तकी लोगों को हम मेहमानों की तरह रहमान के हुजूर पेश करेंगे। وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا,
వారిని సూకు సాకాయ సూకు కహతే వేసే కిసీకు సీట్ కే లే జానా జిస్ తరహ తాకత్ కే సాథ్ గాడీ కో చలా కే లే జాతే హై ఘోడే కే జరియే చక్రే కో ఖేంచ్ కే లే జాతే హై ఇస్ తరహ తాకత్ కే సాథ్ ఖేంచ్ సే లే జాయేంగే అల్ ముజ్రిమీనా ముజ్రిమ్ కీ జమా హై ముజ్రిమీన్ అల్ ముజ్రిమీనా ఇలా జహన్నమా ఇలా జహన్నమా జహన్నమ్ కీ తరఫ్ విర్దా ఉస్కే ఝాంక్ కే లే జాయేంగే జహన్నమ్ కే ఊపర్ ఉస్మే దాఖల్ కర్నే కే లియే ఉస్పే వారిద్ హోనే కే లియే వహాన్ పే ఉర్దూ మే ఇస్తమాల్ హోనే వాలా కలిమా హై ఔర్ ముజ్రిమో కో ప్యాసే జానవరో కీ తరహ జహన్నమ్ కీ తరఫ్ హాంక్ కే లే జాయేంగే జిస్ తరహ జానవరో కో ప్యాస్ లగి హో తో ఉసే హాంక్ కే లేకే జాతే నా పానీ పిలానే కే లియే ఉస్కే లియే భీ యహీ కలిమా ఇస్తమాల్ హోతా ఔర్ ఇన్కీ ప్యాస్ తో జహన్నమ్ హీ బుజాయేగి مجرموں کو پیاسے جانوروں کی طرح جہنم کی طرف ہانک لے جائیں گے لا يملكون الشفاعة الا من اتخذ عند الرحمن عهدا لا يملكون الشفاعة الا من اتخذ عند الرحمن عهدا لا يملكون لا نہیں مالک یملک ملکیت رکھنا بونن جمع کی علامت وہ ملکیت نہیں رکھتے وہ اختیارات نہیں رکھتے الشفاعت شفاعت کا وہ شفاعت کا تو اختیار رکھتے ہی نہیں ہیں الا سوائے اس کے من جو یا کون اتخذ جس نے لے لیا ہے عند الرحمن عند پاس قریب نزدیک الرحمن رحمان سے حاصل کر لیا ہے رحمان سے لے لیا ہے عہدہ کوئی عہد ہاں جس کے رحمان اجازت دے دیں گے وہ سفارش کر سکے گا اس وقت لوگ کوئی سفارش لانے پہ قادر نہ ہوں گے لا یملکون شفا ان کے پاس کوئی اختیار ہی نہ ہوگا بجز اس کے جس نے رحمان کے حضور پروانہ حاصل کر لیا ہو وقالوا اتخذ الرحمن ولدا وقالوا اور قالوا قالا کہا واو الف جمع کی علامت وقالوا اتخذ الرحمن اور انہوں نے یہ بھی دعویٰ کر دیا اتخذ لے لیا پکڑ لیا الرحمن رحمان نے ولدا کوئی بیٹا وہ کہتے ہیں رحمان نے کسی کو بیٹا بنا لیا ہے یہ دعویٰ کر دیا انہوں نے لقد جئتم شيئا ادا لقد جئتم شيئا ادا لقد لام بھی یقیناً کے لیے قد بھی یقیناً کے لیے جئتم جا آ آ جا اردو میں استعمال کرتے ہیں آ جانے کے لیے تم کا مطلب تم ہے تم آگے ہو جئتم تم سات چیز لے کر آئے ہو شیئن کوئی چیز ادا ادا یا ادو ادن کہتے ہیں بھاری چیز دشوار چیز ہولناک چیز بڑی ہولناک بات کہہ دیا تم نے سخت بہودہ بات ہے جو تم گھڑ لائے ہو بہت بہودہ بات ہے بہت ہولناک بات کہہ دیا تم نے کہ اللہ کا بیٹا ہے تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا تكاد السماوات كادا يكادو يعني ان قريب کوئی کام ہونے والا السماوات سماوات سما کی جمع ہے اردو میں بھی کہتے ہیں اے ارض و سما کے مالک السماوات آسمان یتفطرن منہ پھاٹ ڈالنا فطر یفطر فطرن کہتے ہیں پھاڑنا اور اس کا دوسرے معنی میں وجود میں لانا بھی ہے یہاں اس کے معنی پھاڑنا منہ اس سے وتنشقو شک ہو جانا انشق ینشقو انشقاقن کا کلمہ ہم استعمال کرتے ہیں پھٹ جانے کو شک ہو جانے کو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے زمین شک ہو گئی
కాదు, ఖరీబ్ హే. అస్సమవాతు యతఫత్తర్న, కి ఆస్మాన్ ఫట్ పడే, జమీన్ షక్ హో జాయే, వతన్ షక్కుల్ అర్ద్, ఔర్ జమీన్ ఫట్ జాయే, వ తఖర్రు ఖర్ర యఖర్రు, కహతే ఉందే ముహ్ గిర్ పడ్నా, అల్ జిబాలు, ఔర్ పహాడ్ ఉందే ముహ్ గిర్ పడే, హద్దా, ఏక్ జోర్దార్ ఆవాజ్ కే సాథ్, కిసీ చీజ్ కా ఆవాజ్ కే సాథ్ గిర్నా హద్దా కహలాతా హై. తో లగ్తా హై జోర్దార్ ఆవాజ్ కే సాథ్ యే పహాడ్ భీ గిర్ పడేంగే, ఇత్నీ హౌల్నాక్ బాత్ కహ దీ ఉన్హోనే. وہ کہتے ہیں رحمان نے کسی کو بیٹا بنایا ہے, سخت بہودہ بات ہے جو تم لوگ گھڑ لائے ہو, قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑیں, زمین شک ہو جائے اور پہاڑ گر جائیں اس بات پہ. ان دعوا للرحمن ولدا, ان دعوا کہ انہوں نے دعویٰ کر دیا ہے, للرحمن رحمان کے لیے, دو لام آ گیا ہے نا, یہاں تو کے لیے ہی ترجمہ کریں گے, ایک لام آئے تو پھر دیکھتے ہیں کہ اس کا ترجمہ ہم نے یقیناً کرنا ہے یا کے لیے کرنا ہے. رحمان کے لیے والدہ, اس کے کوئی بیٹا ہے, کہ لوگوں نے رحمان کے لیے اولاد ہونے کا دعویٰ کیا ہے اس بات پر. اتنی ہولناک بات ہے یہ کہ آسمان پھٹ جائیں, زمین شک ہو جائے اور پہاڑ زوردار آواز کے ساتھ زمین پر گر. وَمَا يَنبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَن يَتَّخِذَ وَلَدًا, وَمَا يَنبَغِي لِلرَّحْمَنِ, وَمَا, وہ اور ما نہیں, يَنبَغِي, یہ کہ أَنبَغا, يَنبَغِي, امبغا, امبغا ان, یہ نہ تو مقام مرتبہ ہے نہ یہ شان ہے, وما ينبغي, اور نہ یہ رحمان کے لیے جائز ہے, للرحمن رحمان کے لیے, ان یتخذا ان کے, یتخذا کہ وہ پکڑیں, وہ بنائیں, وہ لیں, ولدا کسی کو بیٹا, یہ رحمان کو جچتا نہیں ہے. خالق کے ہاں مخلوق, ان كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا, إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا, إن كل, ان اگر اللہ سے پہلے آ جائے تو ہم نے پڑھا اس کا ترجمہ نہیں کریں گے, نہیں, کل سارے کے سارے, من فی السماوات, جو کچھ آسمانوں میں, سماوات میں جتنی جتنی چیزیں ہو سکتی ہیں وہ ساری کی ساری, والارض, اور زمین میں کے اندر بھی جتنی ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, یہ نہیں ہے سوائے اس کے آت الرحمن عبدا, کہ ان کی حیثیت اللہ کے نزدیک ایک عبد کی ہے, بیٹے کی نہیں ہے, غلام کی ہے. رحمان کی یہ شان نہیں کہ وہ کسی کو بیٹا بنائے, زمین اور آسمان کے اندر جو بھی ہے وہ سب اس کے حضور بندوں کی حیثیت سے پیش ہونے والے, ان کی حیثیت ایک بندے کی. لقد احصاهم وعدهم عدا, لقد احصاهم, احصاهم اللہ نے انہیں, احصا کا مطلب گنتی کرنا بھی ہوتا, اور احصا کا مطلب حصار میں لے کر احاطے میں لے لینا بھی ہوتا ہے, گھیرے میں لے لینا بھی ہوتا ہے. وعدهم, اور گر رکھا ہے ہم ان کو, ادا جس طرح کے گننے کا حق ہوتا ہے, سب پر وہ محیط ہے, وہ اللہ سب پر محیط ہے, اور اس نے ان کو شمار کر رکھا ہے. وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا,
وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا. وہ اور کلہم کل سارے کے سارے اردو کا کلمہ ہے, ہم وہ سارے کے سارے, آتیم آتا یاتی آنا, ہی اس کے پاس آئیں گے, یوم القیامہ روز قیامت. یوم بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے, قیامت بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے. پہلا نقرہ ہے, دوسرا معرف ہے, ترجمہ کرتے ہوئے درمیان میں کا کے کی کا اضافہ کریں گے. یہ ہم نے پڑھا تھا, یوم القیامہ روز قیامت, قیامت کے دن, فردا فرد کی حیثیت سے آئیں, اکیلے آئیں. سب قیامت کے روز فردن فردن اس کے سامنے حاضر ہوں گے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ان الذین آمنوا, ان بے شک, الذین بے شک وہ تمام لوگ, آمنوا جو ایمان لائے, واؤ الجمع کی علامت, و عملوا, عمل یعملوا, عمل کرنا تو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, واو جمع کی علامت, بس عامل خالی معنی لائے, انہوں نے پھر نیک اعمال بھی کیے. الصالحات, صالحات ان کی جمع ہے, الصالحات, صالحات ان کی گولتے کاٹ کے الف اور تا کا اضافہ کر دیا گیا تو کلمہ بن گیا صالحات, نیک اعمال. سیجعلوا, جعل بنایا, یجعلوا وہ بناتا ہے یا بنائے گا, سیجعلوا وہ بنا دے گا, لہم ان کے لیے, الرحمن رحمان, رحمان بنا دے گا ان سب کے لیے, ود, ود کہتے ہیں محبت کو, محبت, پیار, چاہت. یقیناً جو لوگ ایمان لے آئے اور عمل صالح کر رہے ہیں, ان قریب رحمان ان کے دلوں میں محبت پیدا کر دے گا, دلوں کے اندر محبت اس کے جوش مارے. یہ پہلا انعام. فانما یسرناہ بلسانک لتبشر به المتقین وتنذر به قوما لدا. فانما یسرناہ بلسانک لتبشر به, ف پس انما, بے شک بے شک, ہم نے اس کو بارہا پڑھا ہے, یسر نہ ہو, ہم نے اسے تمہارے لیے آسان کر دیا ہے, بلسانی کا, بے پر لسان زبان کو کہتے ہیں, کا آپ کی زبان پر, ہم نے آپ کی زبان پر بے شک اسے آسان کر دیا ہے, لتبشر به, تاکہ آپ اس کے ساتھ, لام کے لیے تبشر, آپ بشارت دیں, بھی اس کے ساتھ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اس کلام کو ہم نے آسان کر کے تمہاری زبان میں اس لیے نازل کیا ہے کہ آپ بشارت دے دیں المتقین, متقی لوگوں کو, پرہیزگار لوگوں کو, وہ لوگ جو ہر کام کرنے سے پہلے دیکھتے ہیں کہ اس کام کرنے میں اللہ راضی ہوں گے کہ ناراض ہوں گے, ان کا فائدہ ہو, ان کو مزے آ رہے ہوں, ان کے خاندان کے رسم رواج کہیں کہ یہ کام کرو, ان کو دنیا کا فیشن اور طور طریقہ مجبور کرتا ہو کہ یہ کام کرو, انہیں پتہ چل جائے کہ رحمان ناراض ہو جائے گا, اسے کہتے ہیں بھاڑ میں جائیں مزے اور بھاڑ میں جائیں فائدے, نہ ہمیں کسی کی پرواہ ہے, ہمیں تو صرف رحمان کی پرواہ ہے. جو یہ پرہیزگاری کر کے آئیں گے, وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدَّا, وَتُنذِرَ, وہ اور تُنذِرَ اور تم ڈراؤ, تے تو مخاطب کی علامت, ناظرہ ینظرو, نذیر کہتے ہیں ڈرانے والے کو, ینظرو وہ ڈراتا ہے یا ڈرائے گا, تُنذِرُ تم ڈراؤ, تُنذِرُ کہ تم اس سے ڈراؤ, بِهِ اس کے ساتھ, قومن کسی قوم کو, لدا یا لدو, لدن کہتے ہیں, ناصرہ ینصرو کا باب ہے, ہٹ درم, جن کو اتنے دلائل دینے کے بعد بھی بات سمجھ نہیں آئی, ایسے ہٹ درموں کو تم پھر ڈراؤ. اللہ اکبر. پس محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اس کلام کو ہم نے
آسان کر کے تمہاری زبان میں اس لیے نازل کیا کہ تم پرہیزگاروں کو خوشخبری دو اور ہٹ دھرم لوگوں کو ڈراؤ۔ وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا۔ وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ، اور کم، کتنے، اہلکنا، کتنے ہیں جن کو ہم نے ہلاک کر دیا، قبلہم، ان سے پہلے کتنے لوگ تھے جن کو ہلاک کیا، من قرنن، من سے قرنن قومیں، قرن کی جمع قرون ہوتی ہے، کتنی قومیں ہیں جن کو ہم پہلے ہلاک کر چکے ہیں، ہل تو حسو منہم، حواس خمسہ سے محسوس کرنا، چھونا، حل تو حصو منہم من احد، ان میں سے کسی ایک کو بھی تم محسوس کرتے ہو، ان کا کہیں نام و نشان پاتے ہو، کہاں ہے وہ؟ وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ، کتنی قومیں ہیں جن کو ہم برباد کر چکے ہیں، حل تو حصو منہم من احد، کسی ایک کو بھی تم محسوس کر سکتے ہو، پاتے ہو، ہم تو ان کا نام و نشان مٹا چکے ہیں۔ او تسمعو، او یا تسمعو سما یسمعو سننا، تسمعو تم سنتے ہو، لہم ان کے لیے، رکزن، یہ رکزا یرکزو رکزن کہتے ہیں، ہلکی سی سرسراہٹ، دھیمی سی آواز، کوئی دھیمی سی آواز بھی ان کی سنتے ہو، یہ اب اکڑ اکڑ کے بول کے باتیں کر رہے ہیں، ان سے پہلے ہم کتنی ہی قوموں کو ہلاک کر چکے ہیں، پھر آج کہیں تم ان کا نشان پاتے ہو، یا ان کی بھنک بھی کہیں سنائی دیتی ہے، ان کی کہیں سرسراہٹ بھی دور سے سنائی دیتی ہے۔ ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے، عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے، کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں، اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ، یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر۔